الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی جی کیا کہہ رہے ہیں، یہ سب غنا کی اقسام ہیں اور ہیں تو کون کون سی اقسام؟ غنا کا معنی دولت مندی، اب اس کی دو اقسام ہیں بڑی بڑی، ایک تو یہ کہ غنا ظاہری مال و اسباب، اسباب کی کثرت، مال زیادہ ہو، اسباب زیادہ ہو جائے، نعمتوں کی کثرت ہو جائے، پیسے زیادہ ہوں، اولاد زیادہ ہو، دوست احباب زیادہ ہوں، اقتدار بھی اس میں شامل ہے، اختیار بھی شامل ہے، دنیاوی طور پہ کثرت غنا ظاہر کو کثرت کہتے ہیں، ایک غنا باطنی ہے یعنی اندر سے سیر چشمی، اردو میں ایک عام سا لفظ ہے اس کو کہتے ہیں سیر چشمی، طبیعت کا سیراب ہو جانا، مزید کی طلب اور حاجت اور حوث باقی نہ رہنا، یعنی اندر سے بندہ غنی ہو جائے، کیونکہ اگر بندہ صرف ظاہری طور پر غنی ہوگا اور باطن میں اس کی حوث ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کو کہا گیا ہے کہ جیسے سمندر کا پانی کہ ہے تو دیکھنے میں بہت زیادہ لیکن پیاس نہیں بجھاتا، میٹھا پانی نہیں ہے، کھارا پانی ہے، اور اگر پئیں گے پیٹ خراب کر دے گا، زیادہ پئیں گے تو باعث ہلاکت ہو جائے گا، اور میٹھا پانی جو ہے وہ مال حلال ہے، جیسے میٹھا پانی کائنات میں تھوڑا ہے، کھارا پانی بہت زیادہ ہے، تو بزرگ فرماتے ہیں خاص طور پہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء العلوم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ حلال بہت زیادہ نہیں ہوتا، یعنی حلال میں کثرت کم کم ہی ہوتی ہے، کسی کے لیے ہو جاتی ہے، عام طور پہ حلال تھوڑا ہوتا ہے، اور حرام کی کثرت ہوتی ہے، لیکن حلال میں برکت ہوتی ہے، یعنی وہ سیراب کرتا ہے، پیاس بجھاتا ہے، ضرورت پوری کرتا ہے، تسکین دیتا ہے، جبکہ حرام مزید طلب کو بڑھا دیتا ہے، جیسے سمندر کا پانی پیو منہ میں چلا جائے تو اب میٹھے پانی سے اس کو 10 بار منہ دھونا پڑے گا، کلی کرنی پڑے گی، حلق تک صاف کرنا پڑے گا، تب جا کے اس ایک گھونٹ کا اثر ختم ہوگا، تو حرام کا بھی یہی کہ جب تک حرام ہو، انسان کے مال میں حرام شامل ہو یا اس کے نعمتوں میں حرام کی آمیزش ہو جائے تو وہ کھارا ہو جاتا، نعمتیں کھاری ہو جاتی ہیں، پھر وہ دیکھنے میں لگتی تو ہیں کہ نعمتیں ہیں، پانی سمندر کا دیکھیں تو کیسا لگتا ہے، دور تک پھیلا ہوا ہے، پانی ہی پانی ہے، لیکن کیونکہ اس میں نمک کی آمیزش ہے تو وہ قابل استعمال نہیں ہے، پینے کے قابل نہیں ہے، بلکہ کپڑا دھونے کے قابل نہیں بھی نہیں ہے، پھر اس کو مختلف طریقوں سے پینے کے قابل اس کو بنایا جاتا ہے، یعنی پیوریفائی کیا جاتا ہے، اس کو پاک کیا جاتا ہے، اس کو پاک سے مراد یہ کہ وہ سمندر کا پانی ویسے تو طاہر ہوتا ہے، مطاہر بھی ہوتا ہے، پاک بھی ہوتا ہے، پاک کر بھی دیتا ہے، یعنی ناپاکی دور کر دے گا، شرعی اعتبار سے میں دوسرے اعتبار سے بات کر رہا ہوں کہ اس میں جو امپیورٹیز ہیں، جو اس میں
یعنی کیمیکل ملے ہوئے ہیں اور جو پینے کے قابل اس کو نہیں رہنے دیتے، پھر ان کو صاف کیا جاتا ہے. ایسی مال حرام ہے، مال حرام کو تو ظاہر سی بات ہے شوران کو استعمال کے لائق ہی نہیں ہے، لیکن تو مال حلال ہونا چاہیے. اچھا مال حلال بھی ہو، اگر جیسے میٹھے پانی کا سوئمنگ پول ہے آپ اس میں اس کو پی سکتے ہیں، یا جھیل ہے جیسے میٹھے پانی کی جھیل ہے، لیکن اگر ہم اس میں ڈوب جائیں علمان مطلب ڈوبیں گے تو موت باقی ہو جائے گی. تو مال حلال بھی اتنا ہی لینا ہے کہ سیرابی ہو جائے، بس ضرورت پوری ہو جائے، جب وقت پڑے تو مال حاضر ہو. لیکن اگر ہم اس میں منہمک ہو کر ڈوب جائیں، ڈوبنا ہلاکت ہے. تو مال کا بھی یہی معاملہ ہے کہ اگر حرام ہے تو گویا سمندر کے پانی کی مثل ہے کہ کھارا ہے اور نقصان دہ ہے، میٹھا ہے تو جھیل کے پانی کے مانند ہے، یعنی حلال ہے تو جھیل کے پانی کے مانند ہے کہ پیارا ہے، اچھا ہے، صاف ستھرا ہے. لیکن اگر اس میں غوطہ لگایا اور اس سے پیٹ بھر لیا، منہمک ہو گئے، اس میں ڈوب گئے گویا کہ مال حلال کی نعمتوں غرق ہو گئے، تو وہ بھی باعث ہلاکت ہے. ٹھیک ہے، تو غنا یہ کہ جتنا ہے باطنی غنا، ظاہری تو یہ کہ نعمتوں کی کثرت بھی ہو، قلت نہ ہو، پریشانی نہ ہو کہ یار اس کا کیا ہوگا تو اس کا کیا ہوگا، خاص طور پہ آج کے دور میں، کیونکہ آج کے دور میں سب سے بڑا فتنہ مال ہی نظر آ رہا ہے. جس کے پاس نہیں ہے اس کے لیے بھی سب سے بڑا فتنہ مال ہی ہے، اور جس کے پاس ہے اس کے لیے بھی سب سے بڑا فتنہ مال ہی لگتا ہے کہ مال. تو غنا یہ کہ ظاہری غنا یہ کہ مال ہو، مال حلال ہو، کثرت کے ساتھ ہو، برکت کے ساتھ ہو، نظر بھی آئے ہمیں کہ ہاں ہمارے پاس مال ہے. باطنی غنا یہ ہے کہ ہمیں حاجت ہی اتنی پیش نہ آئے، قناعت حاصل ہو جائے. غنا باطنی قناعت ہے کہ جو مل گیا بس اس سے زیادہ کی حوث نہیں ہے، معلوم ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہے کہ جب مجھے حاجت ہوگی تو میرا رب مجھے عطا کر دے گا، ضرورت کے وقت وہ مجھ سے اپنی نعمت روکے گا نہیں، تو میں اپنے پاس رکھ کر کیا کروں، اس کی حفاظت کرتا رہوں، پتہ ہے کہ وقت پڑنے پر مل جائے گا، تو اپنے اکاؤنٹ اپنے گھر میں کیوں رکھے، ہم تو بینک میں جمع کرا دیتے نا بھائی، اپنے پاس نہیں رکھتے یار، کہیں ضائع نہ ہو جائے بھائی، چور نہ آ جائیں، یہ ڈاکو نہ آ جائیں، اپنے پاس رکھو ہی نہیں، بینک میں رکھوا دو. اچھا بینک پہ بھروسہ ہے کہ بھائی ضرورت پڑنے پر وہ دے دے گا، کیونکہ میرے نام کا کھاتہ جو کھلا ہوا ہے وہاں پر، اور میرے پاس چیک بک بھی ہے، میرے پاس ایپ بھی ہے نا، فون میں ایپ استعمال کرتے ہیں اور میں اس کو استعمال کرتا رہتا ہوں. تو ہمیں یہ تجربات سے ثابت ہو گیا کہ بینک عام طور پہ جو ہے وہ ہماری دولت ہمیں واپس کر دیتے ہیں. ایسا ہی بھروسہ اتنا ہی کم سے کم اگر اپنے رب پر ہو جائے کہ یار ہماری نصیب کا جو لکھا ہوا ہے رب نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اور جب مجھے حاجت ہوگی تو مجھے عطا کر دے گا، تو بندہ تو بیٹھے بیٹھے ولی نہیں ہو جائے گا. ولیوں کی صفت ہے نا یہ قناعت، کہ اپنے پاس رکھے ہیں کیوں، جب رب کے پاس رکھا ہوا ہے اس کی کسٹڈی میں ہے تو زیادہ محفوظ ہے وہ، اور وہ جانتا بھی ہے کہ ہمیں کب حاجت اصلی ہے، ہمیں حاجت اصلی کب ہے اور کب ہم ایسے فضول اڑانا چاہتے ہیں، حاجت نہیں ہے ہم ایسے خواہ مخواہ میں خرچ کر دیں گے. جیسے بچے کو ہم بڑا نوٹ نہیں دیتے عیدی پہ، اس کے ماں باپ کو دیتے کہ یار یہ چھوٹا موٹا تو اس کو دے لو، چلو 150 کا، 1000 تک کا بھی چلو، بعض جگہ 1000 تک کا بھی چلتا ہوگا، بعض جگہ 5000 کا بھی چلتا ہوگا، لیکن 1 لاکھ کی عیدی عام طور پہ نابالغ چھوٹے بچوں کو نہیں دی جاتی. اگر دے گا کوئی تو اس کے والدین کے ہاتھ میں دے گا، بھائی اس کے لیے استعمال کر لو، تو پتہ ہے یہ اس کو صحیح وقت پر اس کا خرچہ کریں گے، فالتو اس کو ضائع نہیں کریں گے.
अच्छा, तो हमें अपने, खैर जैसे बच्चों को अपने बड़ों पे तमाद नहीं होता, बच्चे कहते हैं भाई मुझे दी थी ईदी, अब्बू ने क्यों रख ली, हाँ ना। तो अब हमें भी, हम हालांकि बालिग हो गए, बुढ़े हो गए, मरने के करीब हो गए, अपने रब पे भरोसा अभी भी नहीं होता। हम कहते हैं भाई मेरे हाथ में दे, मेरे हाथ में होगा तो मैं भरोसा करूँगा। ज़माने हाल तो हमारी यही कहती है कि हमें गोया इतना भरोसा नहीं होता, और ईमान की कमज़ोरी होती है कि हम कहते हैं मेरे रब तुम मुझे मेरे हाथ में दे देना बस। और बड़ी दुआएं करते हैं, बड़े वजीफे पढ़ते हैं इसके लिए कि मेरे नसीब का मेरे हाथ में आ जाए। भाई नसीब का, हम लोग मुसलमान हैं, हमें यकीन है कि जो मेरे नसीब में मेरे रब ने लिख दिया तो वो किसी और को तो नहीं देगा, मुझे ही देगा, है ना। तो फिर क्या वजह है कि मैं उसको नहीं मानता, सब्र नहीं करता? ये नफ्स की हवस है कि अकली तौर पे हमें यकीन है लेकिन नफ्स हमारा वो इस पर नहीं आता। नफ्स हमारा जो वो नकद और नकदी का कायल है, नकद हो जाए तो ठीक है, उधार नहीं बाबा। तो जिनाए बातिनी ये है कि बंदे को अंदर से भी भरोसा अपने रब पर होता है कि वो अच्छा नहीं है कि बंदे के पास पैसे हों उसके बाद और फिर अल्लाह पे भरोसा भी करे कि अल्लाह ने मुझे दिए हैं, क्योंकि अगर उसके पास पैसे नहीं होंगे ना और वो अपने आप को मनाएगा कि अल्लाह ताला दे देगा दे देगा दे देगा, इससे अच्छा कि ये नहीं है उसके पास पैसे रखे वो टेंशन ही नहीं है फिर अपनी इबादत में और अपनी जो है ना वजायत में मशगूल। हाँ ये कम दर्जे के ईमान के लिए ये बात है। अच्छा, कम दर्जे का ईमान, इस पर मुसलमान का यूँ देखा जाए तो ईमान तो अल्लाह पर ही होता है कि अल्लाह ने दिए हैं वही देगा, उसने दिए हुए भरोसा है। तो ये ईमान की कमज़ोरी की अलामत है कि उसको अपनी आँखों पे भरोसा है जी कि मेरे पास है ना, खर्च करूँगा जब ज़रूरत पड़ेगी तो। अच्छा, बहुत सारे कंजूस ऐसे हैं जो रख के बैठ रहे थे, खर्च ही नहीं करते, यानी वो उन पर रब पर, उनका भरोसा अपने रब पर इतना भी नहीं होता कि ये तो दे दिए पता नहीं आगे देगा कि नहीं देगा। बुखल, बुखल जो है वो ईमान की सख्त तरीन कमज़ोरी है, और सखावत और कनात ये ईमान की कुव्वत है। तो जिसका ईमान मजबूत होता है, कवि होता है, उसको कनात हासिल होती है। वो कहता है कि जिस रब ने आज दिया है कल भी देगा, बल्कि बाज़ तो औलियाउल्लाह ऐसे हैं कि जो सुबह का अगर उनको खाना मिल गया तो वो शाम का खाना रखा तो खैरात कर देंगे कि शाम तक बचा के रखूँ इसको। तो सुबह का खुदा कोई और, शाम का खुद को खुदा कोई और है क्या? जो सुबह जिसने दिया वो शाम को भी देगा, कनात का ऐसा दर्जा। तो ये गिनाए बातिनी है। अच्छा, ये अब ऐसे अकली तौर पे हासिल नहीं होता, अब माहिरीन मुआशियात से पूछ ले हो, आपको साल हाँ साल का वो करके दिखाएंगे, 10 साल के लिए प्लानिंग करो, ये करो, फलाना करो, धमाका करो। तो उनसे पूछें भाई प्लानिंग कर रहे हो, सूफिया की ज़बान की बात कर रहा हूँ मैं, जो अल्लाह के करीब होना चाहता है और अल्लाह ताला के, अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहता है, उसकी बात कर रहा हूँ। अवाम उन्नास के लिए ये बहस बिल्कुल नहीं है। अवाम तो 100 साल का रखे, हलाल माल जमा करे, कौन मना कर रहा है उसको, उस पर सेटिंग अपनी रखे, अपनी चीज़ें संभाल के रखे, बना के रखे, और अक्सर हम करते ही हैं। मैं तो औलिया किराम की बात कर रहा हूँ कि जो ये चाहते हैं कि हमारा भरोसा रब पर ऐसा हो जाए कि जैसे बिला तशबी हमारा भरोसा किसी ग़ुलाम का अपने मालिक पर होता है कि यार ग़ुलाम को पता होता है भाई सुबह भी रोटी मालिक ने देनी है, शाम को भी वही देगा, ठीक है। अब ग़ुलाम का या जैसे तनख्वाहदार का महीने के बाद अपने मालिक पर भरोसा होता है कि यार मैंने 30 दिन कर लिया है तो अब कम से कम तनख्वाह तो दे देगा ना, ये टेंशन ही नहीं होती, उस तनख्वाह की बुनियाद पर कर्ज़ लेके काम कर लेते हैं,
یار یہ تنخواہ ملے گی نا مجھے پہلی تاریخ کو، پانچ تاریخ کو، دس تاریخ کو، تو پھر یہ قرضہ اتار دوں گا، اور ایسا ہوتا بھی یار، وہ اتار بھی دیتا ہے. اچھا تو یہ نہیں بے روزگاروں کو کون کھلا رہا ہوتا ہے؟ میں نے کئی بے روزگار دیکھے، کھانا تو وہ بھی کھاتے ہیں، بھوکے وہ بھی نہیں سوتے. ہاں ہمارے کیونکہ واسطہ پڑتا ہی رہتا ہے نا بے روزگاروں سے، غم کے ماروں سے آ جاتے ہیں، اتنا بے روزگار ہو گئے. ایک بندے کو پتہ نہیں نوکری اس کی چھوٹی چھوٹی تو شاید سوا دو سال کے بعد اس کی نوکری بحال ہوئی. میں نے کہا یار یہ اس دوران آپ نے نوکری سے کھایا؟ کہہ رہا نہیں تنخواہ تو تھی نہیں یار. میں نے کہا تو پھر کہاں سے کھایا؟ کہہ رہا وہ تو اللہ کھلا ہی دیتا ہے. میں نے کہا تو یار پھر تم نوکری کے چکر میں لگے، میں نے نوکری بحال ہو جائے بحال ہو جائے بحال ہو جائے. بھائی جب ڈیوٹی 10 گھنٹے ڈیوٹی کیے بغیر مل رہا ہے تو جو دے رہا ہے اس کو، اس کا تو شکریہ ادا کر دو، اس کو تو یاد کر لو. تو یہ ہم جیسوں کا معاملہ جو ہے وہ یہی ہے کہ ظاہر پہ بھروسہ کرتے ہیں، اور جو اپنے پاس ہے نقد و نقدی اس کا بھروسہ کرتے ہیں، اور جو غیب کے خزانے ہیں رب تعالیٰ کے اس پہ بھروسہ نہیں کرتے. حالانکہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ کار ہے، اگر آج بھی کوئی کر لے اس کو، یعنی عمل کر لے اس پر، تو انشاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو مایوس نہیں کرے گا. رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، تو آپ کا واقعہ بڑا پیارا اور بڑا مشہور واقعہ ہے، اہل اللہ میں تو بہت مشہور ہے، کہ آپ نے ایک بار، آپ کی خدمت میں کچھ درویش آئے. اچھا ان میں سے ایک کا بیان ہے کہ دو روٹیاں سیدہ رابعہ بصریہ رضی اللہ عنہا کے پاس موجود تھی، اور وہ رکھی ہوئی تھی سامنے، اور ہم درویش تھے، ہم کئی روز کے بھوکے تھے، اور ہم نے کہا چلو یہ دو روٹیاں ہیں تو ہم میں سے جتنے بھی ہیں ایک ایک ٹکڑا ایک ایک لقمہ آ جائے گا تو کچھ تو ملے گا. اب ہم انتظار کر رہے تھے کہ کھانا ہمارے لیے لگایا جائے گا، یا دو روٹیاں رکھی ہوئی تھیں وہ سیدہ کہیں گی چلو بھائی کھا لو، بیٹھ جاؤ ادھر کھا لو. اچانک ایک آواز آئی کہ اللہ کے نام پہ دو. تو سیدہ رابعہ رضی اللہ عنہا نے اپنی قریض کو حکم دیا کہ بھائی یہ اللہ کی راہ میں دے دو جو مانگ رہا. تو ہم نے سوچا لو بھائی یہ دو روٹیاں بھی گئی، آج بھی فاقہ ہوگا اس کا مطلب. اب بیٹھ کے باتیں کر رہے تھے، تھوڑی دیر گزری ہوگی، ایک دروازہ بجانے والی ایک عورت کی آواز آئی. کنیز نے جا کے دیکھا کہ بھائی کون ہے. اس نے کہا کہ کیا رابعہ کا گھر یہی ہے؟ رابعہ بصری کہا ہاں گھر تو یہی ہے. اس نے سر پہ سے خوان اتارا ایک، کہا کہ یہ 18 روٹیاں آئی ہیں، فلاں شخص ہے امیر کبیر تو اس نے ان کے لیے بھیجی، رابعہ کے لیے بھیجی. آپ نے روٹیاں گنی تو 18 تھیں. آپ نے بولا یہ واپس لے جاؤ، یہ کسی اور رابعہ کے لیے ہوں گی، میرے لیے نہیں ہے. اس نے بولا نہیں میں واپس لے کے جاؤں گی تو میرا مالک سزا دے گا مجھے، ابھی تم دیکھے کیوں نہیں آئی. اچھا بات کچھ اور بھی تھی بیچ میں کہ دیکھے کیوں نہیں آئی، تو آپ رکھ لیں. اب وہ لے کے نہ جائے اور آپ رکھے نہیں، اس نے بہت زور لگایا کہ آپ رکھ لیں. آپ نے بولا نہیں بھائی نہیں ہے، میری نہیں ہے، میں نے اگر میرے لیے ہوتی تو 20 ہوتی. کہنے لگی آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ بولا نہیں میں نے دو روٹیاں اللہ کے نام پہ دی تھی تو 10 گنا ہوگا تو کم سے کم 20 تو ہونی چاہیے، 18 کا تو کوئی حساب ہی نہیں بنتا. اس نے کہنے لگی وہ کنیز وہ جو تھی اور یہ عورت تھی، اس نے بولا کہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، دو روٹیاں میں نے کھا لی، اب میں واپس بھی نہیں لے کے جا سکتی کہ دوں گی تو 18 ہوں گی، کہ وہ نہیں لے رہی، اب دوں گی تو 18 ہوں گی اور آپ جو ہے نا رکھ نہیں رہی تو میں کیا کروں. کل کو کوئی بندہ آگے آپ سے انویسٹیگیشن کر لے کہ آپ کو ہماری روٹیاں کیسی لگی تو آپ تو بتا دیں گی کہ میرے تک تو روٹیاں آئیں ہی نہیں، اگر میں لے جا کے کسی کو اور کو بھی دے دوں تو. اسی لیے آپ رکھ ہی لیں، آپ کے لیے 10 روٹیاں تھیں اور 20 روٹیاں آئی تھیں،
लेकिन दो रोटियां मुझे सख्त भूख लग रही थी, मैंने खा ली। आने फरमा, हाँ मैं वही मैं कहूँ कि ये 20 रोटियां क्यों नहीं आई, कम क्यों आई? तो ऐसा होता है। अच्छा एक दफ़ा मुझे इसका जो ना तजर्बा हुआ अपना ज़ाती, तो मैंने मुझे उमरा करने का बड़ा शौक़ था, तो पैसे वैसे तो नहीं थे, ये हो गई तकरीबन 30 साल पहले की बात होगी, 93-94 की बात होगी। बड़ी मुश्किल से मैंने पैसा जमा करके, मैंने 1,000 का बॉन्ड लिया, यार ये खुल जाएगा, 70,000 का खुलेगा, तो 30,000 में उमरा हो जाता था उस वक्त। मैंने कहा चलो उमरा तो इस पर हो जाएगा, बॉन्ड मैंने लिया, अब इंतज़ार कर रहा हूँ कब खुलेगा कब खुलेगा कब खुलेगा। एक दिन एक मस्जिद में चला गया जुमे के दिन, तो उन्होंने दर्द भरा बयान कर दिया कि देखें ये ज़ेर तामीर है मस्जिद और इसमें ज़रूरत है, आप अपना हिस्सा मिलाएं इसके अंदर। मैंने कहा अच्छा यार क्या करूँ, चलो मैंने कहा पता नहीं खुलेगा नहीं खुलेगा बॉन्ड, तो अल्लाह ताला तो 70 गुना देगा ना, तो ट्राई कर लेते। सुना तो बुज़ुर्गों से है, तजर्बा नहीं कभी किया, अब तजर्बा करके देखते हैं देखो क्या होगा। अगर गया तो 1,000 गया और मिले तो 70,000 मिले, ऐसा करते हैं। अच्छा तो नहीं 93 की बात नहीं है, ये 2000 की बात है, तकरीबन शादी हो गई थी मेरी, तो दे दिया। लाके बड़ी मुश्किल से मैं घर गया, घर अब दिल में वसवसे और वो शैतान और नफ्स और कल्ब और रूह और पता नहीं कौन कौन सी जंग चल रही है कि ना दूँ मैं, छोड़ो यार थोड़े से पैसे दे रहा हूँ, 1,000 रुपये कौन देता है यार, 1,000 रुपये रखे हो यार, इतनी अच्छी नीयत तूने की हुई है उम्रे की और यही कर ले बस ठीक है। यार चलो ट्राई तो करें, देखें तो उसे क्या होता है, चलो होगा तो वैसे बेहतर ही, 70 तो मिलेंगे ही मिलेंगे, हाँ कब मिलेंगे कैसे मिलेंगे ये मुझे नहीं पता। तो बहरहाल ला के मैंने दिया, उनको पूछा हाँ भाई आप बॉन्ड कबूल करते हैं? बोला जी बिल्कुल कर लेते हैं, ये भी करेंसी है। दे दिया मैंने उनको बड़े हारे हुए दिल के साथ, और मैंने कहा चलो भाई हाथ झाड़ लिए, चलो भाई अब हो गया ख़त्म, अब जो होगा देखा जाएगा क्या हो रहा है। तकरीबन एक हफ्ते के बाद मुझे एक जगह से शाम की जॉब की ऑफ़र आ गई, जैसे मेरी तनख्वाह थी 4,500 रुपये, तो शाम के अच्छा ये जो सुबह की जॉब थी ये मेरी, ये तकरीबन 7 घंटे लग जाते थे मुझे, 7-8 घंटे लग जाते थे। उन्होंने बुलाया 1 घंटे के लिए, 1 घंटे के लिए, अब मगरिब से इशा आ जाए, मगरिब यहाँ पढ़ें अपना काम करें, इशा पढ़ के चले जाए, हम आपको 4,000 रुपये देंगे। मैंने यार तनख्वाह डबल हो गई है, तो अच्छा वो कुछ टाइम वो चली, 1 साल या 1.5 साल वो चली, तो गालिबन अभी कितने 62,000 रुपये हुए थे, वो जॉब हमारी छूट गई। अब मैंने हिसाब किया, मैंने कहा यार 62,000 रुपये हुए, 8,000 रुपये कम है अभी 70 में से। मैंने कहा चलो हो सकता है मेरे हिसाब किताब में मिस्टेक हो रही हो, तो वाइंड अप करने की उन्होंने, एक हफ्ते के बाद मुझे उस बंदे का फ़ोन आया, उसने बोला आप कुछ आप आ जाएं, आपके कुछ बकाया जा बाकी हैं वो आप ले जाएं। अब मैं खुशी खुशी गया, उन्होंने 8,000 रुपये मुझे दिए। अच्छा मुझे मालूम है कि मैंने किस दिल से दिए थे, क्या ईमान का हमारा पुख्तगी थी उस वक्त देने में, पहले पहले तजर्बा था, बस समझ लो कि बड़े कच्चे से ईमान से वो मैंने दिया था 1,000 रुपये, कि वो थे वो मेरे पास उस वक्त, कि उम्मीद है कि इंशाल्लाह 70,000 तो मिलेंगे इसकी। अच्छा मैं बाद में सोचता हूँ यार मैंने 700 गुना की नियत क्यों नहीं की।
भाई पहुंच ही नहीं थी ना, इतना दिमाग ही नहीं चल रहा था यार, वरना 700 गुना कैसे हो सकते। तो बस 70 तक जहन गया, वो भी बड़ा मतलब तीर मार के, वरना तो 10 गुना तक ही जाता। 10 गुना सुना है, 10 दुनिया 70 आखिरत, ये बिल्कुल अजीब सा कायदा है ये, 10 दुनिया 70 आखिरत। वो किसने किया दिया ये 10 दुनिया 70 आखिरी, ये हतमी कायदा नहीं है, ये तो एक हो सकता है मामूल की बात हो। वरना मसलुल लदीना युनफिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वालों की मिसाल ऐसी है, कमासल हब्बतिन, जैसे कि एक दाना, अम्बदत सब असनाबिला, कि जिसने 7 बालियाँ उगाईं, फिकुल सुम्बलतिन में अतु हब्बा, हर बाली में 100 दाने, कितने हो गए 700। अरे तो कुरान पाक ने तो सीधे सीधे 700 की यानी जरा मिसाल दी है, हम 10 और 70 के चक्कर में पता नहीं किस रिवायत के तहत आए या किसी मसमू है बस कहीं से, या यूं है कि भाई हर नेकी का अजर जो है वो 10 गुना मिलता है, एक नेकी 10 के बराबर है। हो सकता है किसी ने कुरान पाक के हरूफ पर इसको कयास कर लिया हो कि भाई एक हर्फ जाना पढ़ते हैं तो 10 नेकी मिलती है, ठीक है वो तो एक नेकी 10 नेकी के बराबर है, सही है, इस उम्मत की शान है ये, लेकिन अल्लाह की राह में खर्च करना ये तो एक अलग ही चीज़ है ना, अगरचे वो भी नेकी है, लेकिन माली नेकी करने में और जिस्मानी नेकी करने में दो नेकियाँ होती हैं, कि माली इबादत भी है क्योंकि आप माल दे रहे हैं, और जिस्मानी भी तो है बल्कि कल्बी भी है ये तो, और रूही भी है इसमें, नफसी भी है, पता नहीं कौन कौन सी इबादतें माल में शामिल होती हैं, कि कल्ब बेचारा से थरथरा रहा होगा, नफ्स गिड़गिड़ा रहा होता है, ना करो ना कर, शैतान रो रहा होता है तू किस चक्कर में लग गया, फ़कीर हो जाएगा, शैतान यअदुकुमुल फ़क़्रा व यअमुरुकुम बिल फ़हशा, कि शैतान तुमको वईद सुनाता है यानी धमकियाँ देता है, वो फ़कीर हो जाएगा, क्या करने लगा ये, फ़क़्र की धमकी देता है और बेहयाई का हुक्म देता है। वल्लाहु यअदुकुम मग़फ़िरतन व अजरन, है ना, इस तरह करके ना, वल्लाहु यअदुकुम इस तरह करके व फ़ज़ला वल्लाहु वासिउन अलीम, कि अल्लाह तबारक व तआला तुमको मग़फ़िरत और अपने फ़ज़ल का वादा कर रहा है तुमसे। तो शैतान हमें खर्च नहीं करने देता, इबादत हम कर लेते हैं, गरीब मिस्कीन लोग इबादत बड़ी करते हैं, बहुत ही ज़्यादा करते हैं, लेकिन ज़रा से पैसे आ जाए फिर संभाल के रख लेते हैं। अरे इन्वेस्टमेंट तो करो, इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं कर रहे? ये सब एक बात है, ये तो सारी बातें जो ना वो आप जैसे नेक लोगों के लिए, इसमें नेकी भी की कोई शर्त नहीं है। अच्छा हाँ, वो कोई भी कर ले, कोई भी कर ले, जैसे वो राबिया बसरी थी, नहीं वो आप हैं, अरे नहीं वो कहाँ आप जना मिला रहे हैं, बात ये कि हज़रत सैयदा राबिया बसरी रज़ियल्लाहु अन्हा ने जो किया वो हमारे लिए मिशाल राह है, हम उनकी नकल तो करें छोटी मोटी करके देखें। अच्छा करके देखने में क्या हर्ज है, थोड़ा सा लगा दें यानी इन्वेस्टमेंट में लगा दें थोड़े पैसे, इसमें नेक होना या ऐसा नेक होने की कोई शर्त नहीं है इसमें। हाँ भले कैसा ही हो, माल हलाल हो, बस एक शर्त है, माल हलाल हो, भले वो बढ़ने की लालच में दें आप, लालच अल्लाह से करें कि या अल्लाह 10 दे रहा हूँ, यानी मैं 10 दे रहा हूँ, 100 दे दे या फिर 700 दे दे या 7000 गुना दे दे, या 7 लाख भी दे सकता है तू, मसला थोड़ी है। और हम गिनतियों पे क्यों जाएं, अल्लाह यअदुकुम मग़फ़िरतन मिन्हु फ़ज़्ला व फ़ज़्ला, फ़ज़ल का वादा करता है वो, तो अपने फ़ज़ल से दे दे तू जितने भी चाहे दे दे, और अल्लाह का फ़ज़ल तो छोटा होता ही नहीं है, तो हम गिनते रहते ना, गिनती के चक्कर में आ जाते हैं। तो वो तो उन्होंने दरवेशों की तरबियत के लिए 20 मंगवाई, उनका तो जो तवक्कुल होगा वो अल्लाह जाने किस लेवल का होगा,
سیدہ کا، ہاں وہ تو وہ پائے کہ اللہ کے بلی ہوئی، تو وہ تو تربیت کی انہوں نے، کیونکہ جو نا تکرار بھی کی کہ 10 گنا ہونا چاہیے، تو ہم سمجھ رہے ہیں یہ شاید، مجھے نہیں لگتا کہ وہ انہوں نے اپنے یعنی ایمان کو ظاہر کیا، بلکہ درویشوں کی تربیت کے لیے جو ابھی زیر تربیت تھے، ان کی تربیت کے لیے 10 کا تقاضا کیا کہ 10 گنا ہونا چاہیے بھائی، کم سے کم کر کے دیکھ لینا چاہیے، کر کے دیکھنا چاہیے، بھلے آپ کا دل نہیں مان رہا، کمزور سے ایمان سے آپ دے دیں، کمزور سا ایمان ہے آپ کا، آپ کہیں یار یہی پیسے ہیں کیا کریں، یہ دے دیں گے تو پھر کیا ہوا، ارے ایک دفعہ دو تو صحیح، ایک دفعہ بھروسہ کر، مال حلال کا دے دو، کسی کو بتاؤ نہیں، لیکن نہ دینے سے پہلے نہ دینے کے بعد چھپا لو، یہ ذرا ہمت کا کام، پھر جو آنا شروع ہوگا نا، صوفیہ کا تو قانون ہے کہ دینا شروع کرو آنا شروع ہو جائے گا، بالکل کسان کی مانند، ہم کیا کرتے ہیں وظیفوں سے کھینچتے ہیں مال، اتنے لاکھ مرتبہ پڑھ لو یہ ہو جائے گا، عام طور پہ دیکھا ہے اور غربت ہی آ جاتی ہے، جتنے وظیفے کھینچیں گے اور غربت آ جائے گی، اچھا جو خرچ کر رہا سخی ہے، پچھلے سال بھی 10 دے کے دی تھی، اس دفعہ 20 دیں گے دے رہا، ارے یار اس کے پاس کہاں سے آ گیا، حج عمرے پہ جا رہا ہے، جب 70,000 کا عمرہ تھا پھر بھی کرتا تھا، اب 3 لاکھ کا ہو گیا، 4 لاکھ کا ہو گیا، اب بھی کر رہا ہے، اچھا غریب 70 کا تھا تب بھی نہیں کر پا رہا تھا، اور اب تو سوچتا بھی نہیں ہے بیچارہ، یار اب کیسے کروں گا، اب نہیں ہو سکتا ہوں، تو اللہ سے تجارت کیا ہے پھر، یہ میں نے ایک عام سی مثال دی ہے اپنی، کہ میں نے بڑے کم ایمان کے ساتھ اور چھوٹی سی انویسٹمنٹ کی 1,000 روپے کی، اور مجھے اس کا نوٹ کیا میں نے کہ یار یہ مجھے مفت کے پیسے ملے، 1 گھنٹے کے 4,000 کوئی نہیں دیتا، 1 گھنٹے کے 4,000 سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جس کو بتاتا تھا کہ یار 1 گھنٹے کے 4,000 میں مجھے مل رہے ہیں اور ہفتے کی 2 چھٹیاں ہیں، تو لوگ تو بولتے تھے بھائی آپ کے تو یار مزے ہیں یار آپ کے، آپ نے خالی جانا ہے ہاتھ لگا کے آ جانا ہے، اچھا نماز پڑھو عصر کی، نماز پڑھو مغرب کی اور گھر جاؤ، تو مغرب پڑھ لو مغرب سے عشاء، اچھا مرضی کا ٹائم ہے، ٹائم ہی مغرب، کون سا ٹائم دینا آپ، آپ بتا دیں کون سا ٹائم آپ کو بلائیں ہم، یہ تو زبردستی جیب میں ڈال دیں پیسے، اچھا اس میں کچھ زائد بھی تھے، وہ میری 1.5 سال کی جو آنے جانے کا میرا کرایہ تھا نا وہ اس میں سے مائنس ہوا، 70,000 سے کچھ زیادہ تھے، اس کے بعد تھوڑا سا میرا حوصلہ ہوا تو پھر میں نے تھوڑی بڑی رقم بھی یعنی انویسٹمنٹ شروع کر دی اس کی، تھوڑی بڑی رقم کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، ایک اور ایک شخص میرے پاس آیا بے روزگار، میں نے اس کو بولا وظیفہ تم پڑھ لو گے کوئی، اس نے بولا وظیفہ نماز میں صحیح سے نہیں پڑھتا، وظیفہ کہاں سے پڑھوں گا، میں نہیں پڑھ سکتا، میں نے کہا اچھا دنیا تو دیکھو سب سے کمتر نعمت ہے مال خاص طور پہ، نماز تو میں نے کہا بھائی دیکھو وہ تو فرض ہے پڑھنی چاہیے، پڑھنا ہے فرض ہے وہ تو، لیکن مجھے معلوم ہے اس نے نہیں پڑھی نماز، اس نے کیا کیا ہفتے میں، میں نے کہا اچھا چلو اسلامی کتابیں خریدو اور وہ مفت تقسیم کیا کرو، اسلامی کتابیں خریدو اور مفت تقسیم کیا کرو، تھوڑے عرصے میں میں نے دیکھا کہ اس کا پراپرٹی کا کام شروع ہوا زبردستی، ایک پراپرٹی والے نے اس کو اپنا پارٹنر بنا لیا، بھائی تو میرے پاس آ کے بیٹھا کر، خام خام ہے بس ایسے ہی دوست یاری میں، تم میرے پاس بیٹھا یار تو میرا پارٹنر ہے چل تم جانا، کام اس کا چلا، گاڑیاں خرید لی اس نے، 100 روپے ہفتہ،
سو روپئے ہفتہ پہ. یہ میرے یعنی عزیزوں کا ہی واقعہ ہے, رشتہ داروں کا واقعہ, قریب رشتہ دار. ایک بات اور, جن کے والدین زندہ ہیں یا انتقال ہو گیا تب بھی چاہیں تو کر سکتے ہیں. ایک شخص نے, ہمارے ایک انکل ہے, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے, تو انہوں نے ہمیں ایک کام کی بات بتائی. انہوں نے بولا کہ دیکھو بیٹا, ہمیں ہمارے بزرگوں نے ایک بات بتائی تھی کہ بھائی اگر تم خوشحالی چاہتے ہو نا, ہمارے دور میں, ان کے دور میں تو آج سے کوئی تقریباً 40-45 سال پہلے کی بات ہوگی, انہوں نے کہا تھا کہ 10 روپے روزانہ آ کر اپنے ابو کو دیا کرو اور 10 روپے امی کو دیا کرو. کہہ رہے اب ہم نے وہ کام شروع کیا تو ان کا ہمارے گھر سے, یعنی زمان ٹاؤن میں شاید ان کا, یعنی جو نا کورنگی میں اچھا علاقہ وہ کہلاتا ہے زمان ٹاؤن, ان کا 400 گز کا بنگلہ تھا. کہنے یار دیکھو یار, ہمارا جو ہے وہ, ہمارے والدین تو کبھی کے چلے گئے دنیا سے, وہ 10-10 روپے تو ختم ہو گئے اب, لیکن ہم اس کا صدقہ آج تک کھا رہے ہیں. اچھا ان کا تو دینی ذہن تھا بھی نہیں, وہ کوئی نماز وغیرہ بھی نہیں پڑھتے تھے, لیکن انہوں نے بولا بھی دیکھو ماں باپ کی خدمت کرنے کا یہ صدقہ ہے کہ آپ کو ملے, بھلے وہ ناراض ہوں کچھ بھی ہوں, آپ ان کو پیسے ضرور دیا کرو, ان کو پیسے سے ہر بندہ خوش ہوتا ہے. پھر اب ہم نے سوچا کہ یار اگر یعنی جو وہ کسی کے والدین انتقال کر دیں تو پھر کیا کرے وہ, تو اس کو چاہیے کہ وہ ہفتے میں یا روزانہ 10 روپے یا جتنا بھی ہے وہ ان کے نام کا نکال کے رکھ دے الگ سے, اور مہینے کے بعد جو رقم ہو اس کو اللہ کی راہ میں خیرات کر دے, اس کا ثواب اپنے والدین کی نیت کر لے. تو گویا کہ اس نے اپنے والدین کو ہی وہی 10 روپے. اچھا اب ان کو زیادہ حاجت ہے, تو دنیا میں تو وہ 10 روپے کی کیا اوقات ہے, بھائی کھانا ان کو مل رہا تھا, پینا مل رہا تھا, آنا جانا بھی سب بیٹے کے ذمے تھا, بس وہ اعزازی طور پہ 10 روپے ان کو دیتے تھے دعاؤں کے لیے کہ آپ کو میں 10 روپے تحفے میں دیا کروں گا روزانہ. آج اگر کوئی کرتا ہے اپنے والدین کے انتقال کے بعد تو 100 روپے روز کے وہ کر لے, جیسے 50 روپے کر لے, غریب آدمی ہے چلو, اور بھی اگر کم کرنا چاہے تو کر لے, روزانہ رکھ لے اپنے والدین کے اصال ثواب کے لیے, مہینے کے بعد جو رقم آئے اس سے کسی غریب کو کھانا کھلا دے, یا کوئی بھی دینی کام کر لے, کتابیں خرید کے بانٹ دے, یعنی تبلیغ دین میں کچھ خرچہ کر دے, مسجد کے چندے میں دے دے, دے سکتا ہے. تو اس کے عوض میں جو نعمتیں اب ان کو حاصل ہوں گی نا, وہ جنت کی نعمتیں حاصل ہوں گی. ہاں پہلے تو 10 روپے میں کیا خریدتے, وہ دنیا میں ہوتے ہوئے 10 روپے میں کیا آتا ہے, لیکن یہ 10 روپے اخلاص کے ساتھ دیے جائیں تو مرنے والے کو جنت کی نعمتیں دلا دے گا یہ 10 روپے. تو گویا مرنے کے والدین کے انتقال کے بعد ہم ان کی زیادہ اچھے طریقے سے خدمت کر سکتے ہیں, ہاں کیونکہ اب ان کو حاجت ہے, ایک ایک نیکی کی حاجت ہوتی ہے. تو یہ تو غنائے ظاہری کے یہ اسباب ہیں سارے, یہ کوئی کر لے تو اس کو امیر ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا. شرط یہ ہے کہ جتنا آئے پھر اس کو جمع کرنے کی نیت سے جمع نہ کرے, روکے نہیں اس کو کہ یہ میرا آ گیا بس اس کو ایسے پکڑ لیا, نہیں دیں, اس کو چلنے دے, استعمال بھی کرے تو خرچ بھی کرے, اپنے پر بھی کرے خرچ, اپنوں پر بھی کرے, اور کچھ اپنی اولاد کے لیے بھی رکھ لے, ان کو دے دے, یہ لو بھی رکھو, کوئی جمع کرتا ہے تو کرتا رہے, آپ اپنے پاس نکال دیں, بہتر یہی. تو انشاءاللہ غنا ظاہری حاصل ہو جائے گی, یہ اس کے بڑے بڑے اسباب ہیں. غنا باطنی کے لیے دعا کرنی چاہیے,
خاص طور پہ یہ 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 والی دعا، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ فجر کی نماز کے بعد اگر 70 بار اس کو پڑھ لے تو انشاءاللہ اگر جتنا بھی قرض ہے اتر جائے گا، اللہ تعالیٰ کے غیب اپنے غیب کے خزانوں سے عطا کرے گا۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ بس یہ نئے بات نہیں ہوئی۔ یہ سب، یہ تصوف کا بھی کفر ہوتا ہے یا تصوف کا بھی شرک ہوتا ہے؟ اصل میں اس پر پہلے بھی بات ہوئی ہے، پھر عرض کر دیتا ہوں۔ ایک ہے کفر شریعت، کفر اور شرک جو ہم سمجھتے ہیں، سارے مسلمان جانتے ہیں کہ شرک کیا ہوتا ہے، کفر کیا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کو معبود سمجھنے سے، ماننے سے انکار کر دینا، یہ کفر ہے، یہ شریعت کا کفر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننے سے انکار کر دینا، قرآن پاک کو اللہ کی کتاب ماننے سے انکار کر دینا، معاذ اللہ۔ اسی طرح اور دیگر جو ہمارے آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ، ٹھیک ہے، اور والیوم الآخری والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، کہ ایمان لایا میں اللہ پر، اس کے ملائکہ پر، کتابوں پہ، رسولوں پر، اچھی بری تقدیر پر، قیامت پر، اور قیامت کے دن اٹھائے جانے پر۔ ان تمام باتوں کو ماننا یہ ایمان ہے، اسلام ہے، ان کا انکار کفر ہے، اور دیگر اس کی تفصیل ہمیں پتہ ہے کہ کفر کیا کیا ہوتا ہے۔ یہ کفر شریعت ہے، اس کو کفر جلی بھی کہتے ہیں، جلی معنی ظاہر، کفر بواح، ظاہر کفر جو ظاہر ہو گیا۔ اچھا، کچھ ایسے، اچھا ایمان کیا ہوتا ہے؟ کہ جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی بارگاہ سے لے کر آئے، ان تمام باتوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو سچا ماننا، وہ ایمان ہے، ایمان ہے قول مصطفیٰ۔ تو عام طور پہ دنیا میں جو کافر اصلی ہیں، کافر ظاہر ہیں، وہ کافر ہیں، اور جو ایمان رکھتے ہیں وہ مومن ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گئی اسلام کی بات، شریعت کی بات ہو گئی۔ اب جب انسان سلوک طے کرتا ہے، ذکر و اذکار کرتا ہے، تو اس پر کچھ تجلیات کا بعض اوقات نزول ہوتا ہے، ایسا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی صفت میں ایسا گم ہو جاتا ہے کہ اپنا آپ اپنا ہوش کھو بیٹھتا ہے، ٹھیک ہے، اپنا ہوش کھو بیٹھتا ہے، اور وہ پھر ایسی باتیں کرتا ہے جو کہ خلاف شرع ہوتی ہیں، خلاف ایمان و عقیدہ ہوتی ہیں، تو ان کو کفر طریقت کہتے ہیں، کہ جو کیفیات کے شدت کی وجہ سے کسی سالک کے منہ سے نکلتی ہے، وہ ہے کفر طریقت، طریقت کا کفر۔ کہ اصل میں جب وہ ہوش میں آئے گا، اس سے پوچھو یہ تمہارا ایمان ہے، کہے گا نہیں، میں نے تو بولا ہی نہیں ایسے، اس کو ہوش بھی نہیں ہوگا۔ ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جن کو ہوش ہی نہیں ہوگا، اور بعض اوقات ہوش ہوگا تو وہ نیم ہوش اور نیم بے ہوشی ہوگی، کیفیات کی شدت ہوگی۔ مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، اس کو ملیریا ہو جاتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، اس کو سردی لگ جاتی ہے۔ اب وہ بے ہوش تو نہیں ہو گیا، لیکن وہ کہہ رہے مجھے سردی لگ رہی ہے، سردی ہو رہی ہے۔ آپ بولے کہ بھائی کہاں سردی ہو رہی ہے یار، یہ خلاف عقل بات کر رہے ہیں، اتنی گرمی ہو رہی ہے، پسینہ آ رہا ہے، ہم لوگ مر رہے ہیں اے سی چلا رہے کے چکر میں، اور تو کہہ رہے مجھے سردی لگ رہی ہے۔ تو خلاف ظاہر بات کر رہا ہے، لیکن وہ کیفیت سے مجبور ہے، وہ صحیح کہہ رہا ہے اپنی جگہ، اپنی جگہ وہ صحیح کہہ رہا ہے،
اس کی مثال وہ بھی ہوتی ہے کہ جیسے نزع کے عالم میں انسان کو کچھ نظر آتا ہے، نزع کا عالم جب آ جاتا ہے وہ کچھ انکار کرتا ہے، کبھی اقرار کرتا ہے، کبھی انکار کرتا ہے، تو ہمیں حکم یہ ہے کہ ہم نزع سے پہلے پہلے تو اس کی باتوں کا اعتبار کریں گے، نزع کے وقت جو کچھ اس نے بولا اب ہمیں نہیں پتہ کس کو بولا، ہم اس کی باتوں کو نہیں لیں گے، کیونکہ ایسا ہوا کہ بعض لوگوں پر نزع کی کیفیت طاری ہوئی، اولیاء کرام پر، ان سے کہا گیا کہ آپ کلمہ پڑھیے، انہوں نے کہا کہ میں نہیں کہتا، منہ پھیر لیا، ادھر لوگوں نے بولا، اچھا ان کے مریدین تھے رونے لگے، اتنے بڑے بزرگ ہیں یار، ان کا ایمان سلب ہو گیا، اس کا مطلب آخری وقت میں، اچھے بزرگ ہیں، نام مجھے یاد نہیں رہا ان کا، مشہور ہے، دوسری طرف سے آئے بولا حضرت کلمہ پڑھ لیں، کہنے لگے میں نہیں کہتا، میں نہیں مانتا، تھوڑی دیر میں ان کو افاقہ ہو گیا، تو ابھی فرشتے نہ ظاہر نہیں ہوئے تھے، فرشتے ظاہر نہیں ہوئے تھے، لیکن بخار کیا، یعنی یوں ہم کہیں کہ نزع ابھی حقیقی معنوں میں طاری نہیں ہوا تھا، لیکن قریب قریب تھا معاملہ، کہنے لگے میرے پاس شیطان آیا تھا، جب آپ کو ہوش آیا، لوگوں نے بولا حضرت آپ کو ہم نے کہا تھا کلمہ پڑھ لیں، آپ نے بولا مجھے تو نہیں پتا، بولا نہیں آپ نے بولا میں نہیں مانتا، میں نہیں کہتا، بولا نہیں نہیں میرے سامنے تو شیطان کھڑا تھا اور کہہ رہا تھا، تائی طرف سے آیا اور کہنے لگا کہ تم عیسائی ہو جاؤ، سارے عیسائی جنت میں ہیں، سارے مسلمان دوزخ میں ہیں، تو میں نے اس کو انکار کیا، میں نے کہا میں نہیں کہتا، پھر وہ بائیں طرف سے آیا کہنے لگا کہ تم یہودی ہو جاؤ، سارے یہودی جنت میں ہیں، مسلمان دوزخ میں ہیں، تو میں نے اس کو منع کیا تھا، میں نہیں کہتا، تو تم کیا سمجھے، تو اس لیے نزع اور اس کے قریب قریب کی جو کیفیات بندے پہ طاری ہوتی ہیں وہ کیفیات کے تحت کچھ کلام کر رہا ہوتا ہے، اب ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، اچھا اس سے پوچھو گے وہ بولے گا مجھے نہیں پتا تم نے مجھ سے کیا پوچھا، میں تو اپنی میں تھا، اپنی کیفیت میں تھا، میں یہ تو ہے بے ہوشی کی حالت، اس سے تھوڑا جب کیفیت کم ہوتی ہے، لیکن ہوتی وہ کیفیت ہی ہے اور سچی کیفیت ہوتی ہے، اس وقت بھی سالکین پر کیفیت آتی ہے کہ وہ بعض باتوں کا انکار کرتے ہیں، بعض باتوں کا اقرار کرتے ہیں، اور جو کہ خلاف شرع ہوتی ہے، بعض اوقات خلاف ایمان بھی ہوتی ہیں وہ باتیں، حالانکہ وہ جب پوری طرح ہوش میں آئے گا تو بولے گا نہیں نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اقرار شریعت کا اقرار کرے گا، لیکن جب کیفیت میں ہوگا تو کچھ اور کلام کر رہا ہوگا، معیار یہ ہے کہ جب وہ ہوش میں آئے گا تو پھر شریعت کے مطابق بات، لیکن اس کا ہوش میں آنا، ایک تو مجذوب کا باہوش ہو جانا ہے، ایک کیفیت والے کا کیفیت سے باہر نکل آنا ہے، اب وہ بعض اوقات کیفیت سے بندہ باہر نہیں آتا، منصور یعنی حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ، اب کیفیت سے باہر آئے ہی نہیں، انتقال ہو، آپ کو شہید کر دیا گیا، آپ حالانکہ آپ کھاتے بھی تھے، پیتے بھی، نمازیں ہی پڑھتے تھے، نمازیں ہی پڑھتے تھے، پانچ سو رکعت روزانہ پڑھتے تھے، حرام حلال کی جو ہے نا تمیز رکھتے تھے، آپ کو جب جیل خانے میں بند کیا گیا، حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے کہا تھا ان الحق، ان کو جب سزا دینے سے پہلے ان کو جیل خانے میں بند کیا گیا، تو آپ کے کچھ مریدین بھی تھے اور آپ کے چاہنے والے بھی تھے کچھ، ایک شخص نے آپ کو یہ تھانے دار کے ہاتھ سے، جیلر کے ہاتھ سے آپ کو اپنے گھر کے برتنوں میں پاک کھانا، حلال کھانا بنا کر آپ کو بھجوایا، کیونکہ آپ جیل کا کھانا نہیں کھا رہے تھے،
کہ نہیں یہ مال حرام سے بناتے ہیں عام طور پہ، ٹیکس لگاتے ہیں ناجائز، اس سے کھانا بناتے ہیں، تو میں نہیں کھاتا، آپ نہیں کھاتے، کھانا نہیں کھاتے. تو اس نے کہا کہ چلو میں اپنے پیسے سے کھانا بنا کے اپنے گھر کے برتنوں میں دے لیتا ہوں. اس نے پہنچایا، آپ نے دیکھا، بولے کھا تو لیتا لیکن یہ تھانے دار ظالم کے ہاتھ لگ گئے، ظالموں کے ہاتھ سے تو میں کھانا نہیں کھاتا. تو شریعت کا زہد و تقوی اور ورع، پرہیزگاری، اس درجہ آپ کو لحاظ تھا، لیکن جب اس پر آتے تھے تو کہتے تھے انا الحق، جس پر آپ کو شہید کیا گیا. اور بڑے بڑے صوفیہ جو کہ علماء بھی تھے، جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ آپ نے بھی ان کے قتل کے فتوے پر دستخط کیے تھے کہ ہاں جو ایسا کہے، اگرچہ باطنی طور پہ آپ جانتے تھے کہ یہ کیفیت کا شکار ہے، لیکن ظاہر میں تو پھر سچے اور جھوٹے کا پتہ ہی نہیں چل سکتا، تو ہر جھوٹا بولے گا میں کیفیت میں ہوں، اور وہ سارے کفریات بولے گا. تو اس کی روک لگانے کے لیے، روک تھام کرنے کے لیے شریعت کا حکم سب پر، سچا ہو یا جھوٹا ہو، جو کیفیات میں آ کے بولے گا اس پہ کفر کا فتویٰ لگے گا. طے آئی، ٹھیک ہے، اگر کفریات بول رہا ہے، کیونکہ اس کو بولنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن وہ اپنے آپ میں نہیں، یہ الگ بات ہے. ہاں اگر بالکل مجذوب ہو جائے، مسلوب العقل ہو جائے، تو پھر شریعت اس پہ قلم ہٹا لیتی ہے. لیکن اگر صرف کیفیات ہیں اور کیفیات کا شکار ہو کے وہ کھانا پینا بھی کر رہا ہے، نمازیں بھی پڑھ رہا ہے، باتیں بھی کر رہا ہے، اور کسی خاص موضوع پہ کچھ بات کر دیتا ہے ایسی، تو وہ شریعت کی تلوار کے نیچے آ جاتا ہے، کہ اب اس پہ شریعت کا حکم نافذ ہوگا، جو کہہ رہا ہے وہ اسی کا قول مانا جائے گا. اچھا اس پہ جو بزرگان دین نے احتیاطیں بھی کی ہیں، کیونکہ بعض علماء ایسے بھی ہوئے ہیں جو صاحب باطن بھی تھے، تو انہوں نے کہا بھئی یہ شطحات ہیں یا شطحیات ہیں بزرگوں کی، ان کو معاف رکھنا چاہیے، سچوں کو اس کی کچھ پہچان بتا دی، علامت بتا دی کہ سچا ہوگا تو شریعت کی پیروی کرنے والا ہوگا، شریعت کو فالو کرے گا، شریعت کا احترام کرے گا، تو پھر اس کو جانے دو، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو جب تک ہوش میں نہ آ جائے. اور جھوٹا ہوگا تو شریعت کی بات سننا گوارا نہیں کرے گا. تو پھر یہ جھوٹے اور سچے کا فرق کیا جائے گا اس میں. تو سچے کو وہ کہتے ہیں کہ جانے دو، اور جھوٹے کو پکڑ لو، لگاؤ اس کو چھتر لگاؤ، جو ایسی بات ایسی ویسی باتیں کرتا ہے، صحیح ہے نا. اور سچا کیونکہ کیفیت کا شکار ہے، وہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی تجلی کو اس نے دیکھا ہے اور وہ عقل کھو بیٹھا ہے، چاہے پارشلی ہی صحیح، تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح، لیکن وہ اب اپنے ہوش میں جانے کب آئے گا کچھ پتہ نہیں ہے. جب تک اس کی واپسی نہ ہو اس کو معاف رکھو، اور سال ہر سال اس میں گزر جاتے ہیں، واپسی نہیں ہوتی. بعض سلاسل میں تو یہ کہ اور ترقی ہوتی رہتی ہے. ہاں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے احیاء العلوم میں کہ سلوک کا ایک درجہ ایسا آتا ہے جہاں پر عالم اور غیر عالم سالک کا راستہ جدا ہو جاتا ہے. عالم ہے وہ کہتا ہے انتا انتا، اور غیر عالم ہے وہ کہتا ہے انا انا. اس کی حیثیت شجر موسوی کسی ہو جاتی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے جس درخت سے آواز سنی تھی، تو وہ بظاہر تو درخت تھا نا جو کہہ رہا تھا کہ موسیٰ میں خدا ہوں، تو کیا موسیٰ علیہ السلام درخت کے رسول تھے یا اللہ کے رسول تھے؟ وہی کس نے کی تھی، اللہ نے کی تھی یا درخت نے کی تھی؟ لیکن زبان یعنی وہ ذات جو استعمال ہو رہی تھی میڈیم کے طور پہ، ذریعہ کون بن رہا تھا کلام کا؟ درخت بن رہا تھا.
تو وہ مالک ہیں، مالک الملک ہیں، چاہے تو زبان درخت کی ہو اور کلام وہ کرے، چاہے زبان بندے کی ہو اور کلام وہ کرے، لیکن فرق یہ کہ درخت پہ تو حد جاری ہوتی نہیں ہے، اور درخت حقیقتاً شرعاً بے اختیار مانا گیا ہے، اور بندہ مکلف ہے، با اختیار ہے، اس لیے یہاں ہو سکتا ہے کہ یہ شیطان کا دخل ہو سکتا ہے، اس لیے اس کو اب بڑی احتیاط کے ساتھ ڈیل کرنے کا حکم ہے. جیسا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روحانی جز کے بارے میں ارشاد فرمائے، کتنے ہیں، کون کون سے ہیں حضور کے روحانی جز؟ جلوے کہہ سکتے ہیں، جز تو نہیں کہہ سکتے، روحانی مظاہر، مظاہر اجزا نہیں، اجزا کا معنی تو ٹکڑے، تو نور کے ٹکڑے نہیں ہوتے، اور وہاں جہاں ٹکڑے کا لفظ آتا ہے وہاں پر یہی ہے کہ اس کا فیض، فیض کی تقسیم ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے فیض کی تقسیم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض کی تقسیم پوری کائنات میں، ذرے ذرے میں ہے. سب سے بڑا مظہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیوضات کا وہ انبیاء کرام، ان کی ارواح، ملائکہ ہیں، اصحاب ہیں، اہل بیت ہیں، اولیاء کاملین ہیں، عامۃ المسلمین ہیں، سب میں انہی کا نور. تو پھر جیسے جنت میں تو ان کا نور ہے، جہنم کے بارے میں کیا کہتے ہیں بھائی؟ جہنم بری ہے، ٹھیک ہے، کس کے لیے بری ہے؟ جو فرشتے وہاں ڈیوٹی دے رہے ہیں کیا ان کو بھی عذاب ہوتا ہے؟ تو ان کا جہنم کی برائی سے کیا تھا، کیا لینا دینا؟ کسی کے حق میں اچھا ہونا، کسی کے حق میں برا ہونا، یہ اس چیز کی حقیقت نہیں ہے، سمجھیے گا ذرا بات. بھائی زہر ہے نا، زہر ہے، سانپ کے حق میں زہر کیا ہے؟ زندگی ہے، ہاں، ڈیفینسو فورس ہے اس کی. اور دوسرے کے حق میں یہی زہر کیا ہے؟ ہوتا ہے. تو جنت اچھی جگہ ہے، تو اس میں جائے گا اور اس کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوگا، اس کے لیے ہے نا. اللہ تعالیٰ نے اس کے ہمارے لحاظ سے بات کی ہے رب تعالیٰ نے، کہ جنت اچھی جگہ ہے. اگر جہنم کی حقیقت برا ہونا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ نے بری چیزیں بنائی ہیں؟ نہیں نا، حقیقت بری نہیں ہے اس کی. ابھی آگ کی حقیقت کیا، اس میں کیا برائی ہے؟ ہاں وہ کسی کے لیے جو اس کو برداشت نہ کر سکے، جو اس کو برداشت نہ کر سکے اس کے لیے وہ جلال ہے، ہے کہ نہیں؟ تو وہ جہنم میں لوگوں کو عذاب دینے کے لیے جو سانپ اور بچھو ڈالے جائیں گے، وہ جہنم ہی میں رہ سکتے، جنت میں ان کا کیا کام؟ ان کو جہنم کی فضا میں زندگی ملے گی، اور ان کا زہر تیز ہو جائے گا، اور ان میں قوت پیدا ہو جائے گی، جلال کو جلال سے تقویت ملے گی. جہنم تو ان کے لیے زندگی کا باعث ہے. اب بندہ جو جہنمی ہے وہ اپنی اصل کو چھوڑ کے وہاں جا رہا ہے، اس لیے اس کو جہنم میں تکلیف ہو رہی ہے، کیونکہ وہ جنت، وہ جہنم کے لیے تو بنایا نہیں تھا وہ، کہ وہ جہنم میں رہتا، اس کی آگ برداشت کرتا، اس کی تخلیق تو خاکی تھی. پھر وہ آگ میں جا رہا ہے، آگ تو برداشت نہیں ہوگی اس سے، گرمی لگے گی، تو اس کے حق میں برا ہے.
فی الحقیقت جہنم کوئی بری چیز نہیں ہے. کہہ سکتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاں سب جگہ سب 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 ساری کائنات ساری مخلوق آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کی مخلوق ہیں, سب سے افضل ترین مخلوق ہیں اور سب سے پہلی مخلوق ہیں. باقی جو مخلوق ہیں, جنت ہو دوزخ ہو, فرشتے ہوں جنات ہو, انسان ہو جانور ہو, پانی ہو مٹی ہو آگ ہو پانی ہو ہوا, وہ سارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے فیض سے بنا ہے سارے کے ساتھ, بس اس کی شکلیں مختلف ہو گئی. یہ بات, انسان کا ایک ہاتھ دایاں ہوتا ہے ایک بایاں ہوتا ہے, ہاتھی کی سونڈ دائیں ہوتی ہے بائیں ہوتی ہے, بیچ میں ہوتی ہے نا, تو بھائی جس کا کوئی دایاں ہوتا ہے اسی کا بایاں ہوتا ہے. اگر یہ ہاتھ یہاں یہاں پہ ہوتا تو یہ دایاں ہوتا اور یہ ہاتھ یہاں ہوتا تو یہ بایاں ہوتا. فی الحقیقت ہاتھ ہے وہ بس, دائیں بائیں تو اس کی پوزیشننگ ہے نا, تو پوزیشن کے اعتبار سے کسی کے لیے کچھ اچھا اور کسی کے لیے کچھ برا ہو سکتا ہے. اپنی حقیقت کے اعتبار سے سب اچھا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی مخلوق میں اپنی حقیقت کے اعتبار سے کوئی عیب نہیں ہے. ہاں دوسرے کے حق میں وہ بڑی نقصان دہ ثابت ہو جاتی ہے اور کبھی فائدہ مند ثابت ہو جاتی ہے, تو ہم کہہ دیتے ہیں بھائی اس کے لیے اچھے اور اس کے لیے بری ہے. اس کے لیے بری ہے, حقیقت میں بری نہیں ہے وہ, صحیح ہے نا. اگر برا ہوتا تو اللہ تعالیٰ نے بری چیزوں کو بنایا کیوں, پھر یہ سوال پیدا ہو جاتا. اللہ خالق کل شے, اللہ تو ہر شے کو بنانے والا ہے, تو پھر اس نے بری چیزیں بنا دی کیا؟ ایسا نہیں. بھائی تلوار ہے ڈاکو کے ہاتھ میں ہو تو کہر ہے, سپاہی کے ہاتھ میں ہو ایماندار سپاہی کے ہاتھ میں تو رحمت ہے, مجاہد کے ہاتھ میں ہو زندگی ہے, ایسے ہی ہے نا. تلوار تو تلوار ہی ہے, پوزیشننگ کا فرق ہے. اس پوزیشن میں ہو تو یہ وہی چیز, اس پوزیشن میں آئے تو کچھ. بھائی ہمارے الفاظ ہیں الف سے لے کے یہ تک ہی استعمال کرتے ہیں نا ہم, ان کو ترتیب دے کے کلمہ پڑھ لیں ثواب, ان کو ترتیب دے کر گالی بنا لیں تو برے ہو گئے. الفاظ کی کیا خرابی ہے اس میں, الفاظ تو وہی ہیں, وہ تو ہم نے ان کو گالی بنا دیا نا, الفاظ تو خراب نہیں تھے. یہ معرفت اشیاء ہے, اشیاء کی معرفت کا پہلا سٹیپ ہے یہ کہ کوئی چیز حقیقت میں بری نہیں ہے. ما خلقت هذا باطلا, اللہ نے کوئی چیز باطل نہیں بنائی, بیکار نہیں بنائی, خراب نہیں بنائی. لیکن کیونکہ اشیاء کو اس نے آپس میں ایک دوسرے سے جوڑا ہے نفع یا نقصان کے ساتھ, کبھی نفع ہوتا ہے دو چیزوں کے ملنے سے, کبھی نقصان ہو جاتا ہے. تو جب نفع ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ چیز اچھی ہے, نقصان ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ چیز بری ہے. حقیقت میں وہ اپنے اوصاف دکھا رہی ہے بس, وہ چیز اور کچھ نہیں. آگ کا وصف کیا ہے, جلانا, وہ جلائیں گی, اللہ نے اس میں جلانے کی صفت پیدا کی. اس میں برائی کیا ہے, کیا ہمارا کھانا آگ سے نہیں پکتا؟ زہر سے کیا دوائیں نہیں بنتی؟ کیا اسی طرح مجاہد اور ڈاکو یہ دونوں حضور کے نور کے؟ بالکل بالکل, مخلوق ہونے کے اعتبار سے سارے کے سارے اس میں, جو دیکھو حیات ہے ہر مخلوق میں, وہ حیات اللہ کے امر سے ہے نا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے وسیلے سے. اب اس کا ایک ناپسندیدہ اور مکروہ کام کا ارتکاب کرنا, کام کا ارتکاب کرنا اچھی بری نیت کے ساتھ جس کا اس کو اختیار دیا گیا تھا, اس کے لیے وہ چیز بری ہو گئی. بتوں کو کس نظر سے دیکھیں؟
سارے بت کیا ہیں؟ مطلب ہر چیز شیطان، جہنم، دوزخ، شیطان. اچھا آپ دیکھیں حقیقت کے اعتبار سے کیا چیز بری ہے؟ سب سے بڑا برا آپ سمجھ لیں کہ یہ غلاظت ہے، گندگی ہے، پاخانہ ہے، پیشاب ہے. آپ کے پودے کیا کھاتے ہیں؟ ان کے لیے برا ہے یہ؟ ان کے لیے تو زیادہ فائدہ مند ہے، آرگینک ہے نا ان کے لیے تو. یہ پودوں میں کھاد جو پڑتی ہے اگر انسانی فضلے سے ہو تو وہ تو بہت اچھی ہوتی ہے ان کے لیے. ہاں تو ان سے پوچھو پودوں سے کہ بھئی یہ غلاظت ہے، وہ بولیں گے کیسی گندی گندی باتیں کرو یار، اتنی اچھی چیز ہے تم ہمارے کھانے کو اتنا برا کہہ رہے ہو. اچھا ہم جو آم کا رس پیتے ہیں یہ ان کا فالتو ہوتا ہے، ہمیں تو بڑا میٹھا لگتا ہے. گندے کا رس پیتے ہیں، آم کا رس پیتے ہیں، پھلوں کا رس پیتے ہیں. اس کے بھی فالتو ہوتا ہے، درختوں کے لیے تم بیکار ہے نا، تو وہ اس کو پھینک دیتے ہیں. آپ دیکھیں اگر آپ آم جو نا پک جائے آپ نہ اتارے تو وہ گر جائے گا، وہ درخت کے کسی کام کا نہیں. آم کے درخت کے لیے آم بیکار چیز ہے، جب پک جائے گا تو وہ پھینک دے گا اس کو، اس کے لیے وہ فاضل ہے، فضل فاضل سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دوزخ جو تعریف کر رہی تھی بری چیز ہے، ہاں تعریف کرنا کہ بری چیز ہے تو پھر اس کو نہیں کیا فرمایا؟ وبئس مثوى الظالمین، کہ ظالموں کے لیے برا ٹھکانہ ہے، ظالموں کے لیے برا ٹھکانہ ہے، کافروں کے لیے برا ٹھکانہ ہے. وہ بھی اصل مصیر، بہت بری جگہ پلٹنے کے لیے. کس کے لیے؟ جو وہاں بطور سزا جائے گا، اور جو فرشتے وہاں پر رہ رہے ہیں وہ ہزاروں سال رہیں گے. وہ فرشتوں کو کیا عذاب ہو رہا ہے جو وہ رہ رہے ہیں؟ فرشتوں کے لیے جہنم بری جگہ ہے؟ نہیں، ان کے لیے تو نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی حقیقت میں برائی نہیں ہے، وہ کسی کے لیے بری ہے. اگر حقیقت تو اس کی بری ہوتی تو پھر ہر ایک کے لیے بری ہوتی. بھائی پانی بہت اچھا ہے نا، لوگ پانی میں ڈوب کے مر جاتے حالانکہ پانی میں زندگی ہے. پانی اچھا ہے کس کے لیے؟ کب اچھا ہے؟ لمیٹیشن ہے اس کی، برا بھی ہو جائے گا وہ. تو اس کی حقیقت کیا ہے، اچھا یا برا؟ سب اچھا ہے کیونکہ اچھے نے بنایا، اللہ نے بنایا. جب ہم اس کے بنائے ہوئے قانون کو توڑتے ہیں تو ہم اس کے سائیڈ ایفیکٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ بات ہم اس کو برا بنا لیتے ہیں اپنے حق میں، برا نہیں ہے وہ، اللہ نے جو بنایا سب اچھا بنایا. اپنی جگہ ہر چیز اچھی ہے، کیوں کہ حکمت والے رب نے بنائی. یہ اشیاء کی حقیقت یہ ہے، کوئی چیز بری نہیں ہے. تو کافر نے، منافق نے اپنے آپ کو برا بنایا. کافر نے جو اس کو اختیار دیا گیا تھا اس نے اس کا غلط استعمال کرتے ہوئے اپنے حق میں برا فیصلہ کر لیا. تو حکمن برا ہے وہ، دیکھیں وہ حکمن برا ہے. چلے ایک شخص ہے اپنی جیب سے پیسے نکال کے حلوہ کھاتا ہے، میٹھا ہوتا ہے. ہاں ایک شخص ہے دوسرے کی جیب سے نکال کے بلا اجازت شرعی حلوہ کھا لیتا ہے، وہی حلوہ خرید کے کھاتا ہے، تو کیا کڑوا ہوگا؟ نہیں، تو میٹھا ہی ہوگا. لیکن کیا شریعت اس کو کیا کہے گی؟ پاک کہے گی. کیا یہ ناپاک ہے؟ شریعت تو ناپاک کہہ رہی ہے اس کے لیے. تو اس کی ناپاکی کون سی والی ہے؟ حکمی ناپاکی ہے، کہ اس کے حق میں ناپاک ہے، اپنی حقیقت میں ناپاک نہیں ہے، چور کے حق میں ناپاک ہے.
قصب کا مال، ڈاکہ کا مال، چوری کا مال، قاصب کے، ڈاکو کے، چور کے حق میں نہ پاک ہے، مال پاک ہے اصل میں، لیکن کیونکہ اس نے رب کے حدود کو توڑا، اس کے حق میں وہ ناپاک ہو گیا۔ اب نوٹ چھپا، ایک محنت کرنے والے مزدور نے محنت کی ایمانداری سے، اس کو نوٹ ملا، اسے جیب میں ڈالا، اسے کھانا لے کے کھایا، حلال ہے۔ چور نے اس کی جیب میں ہاتھ ڈال کے نوٹ اٹھا لیا، اب وہ نوٹ ہو گیا ناپاک، حرام کا ہو گیا نا، اس میں حرمت آ گئی، ناپاکی آ گئی۔ یہ ناپاکی کون سی والی ہے؟ حرام کا یعنی حرام کا سکہ اگر اس کو زمزم سے بھی دھو لو تو وہ ناپاکی دور نہیں ہوگی جو حرمت اس میں آئی ہوئی ہے، اور حلال کا سکہ اگر اس کو پیشاب میں بھی ڈبو دو تو وہ پانی سے دھونے کے بعد پاک ہو جائے گا، کیونکہ اس میں وہ حرمت نہیں ہے جو فعل کی حرمت ہے، یہ حکمی حرمت ہے، حکمی۔ تو اشیاء کی یعنی حقیقت یہ ہے کہ یہ اشیاء سب اللہ نے بنائی ہے، اپنے نبی علیہ السلام کے نور سے بنائی ہے، اپنی مرضی سے، اپنے حکم سے بنائی ہے، امر سے بنائی ہے، تو یہ خراب نہیں ہے، سب صحیح، اچھی ہے، سب اچھا ہے، بس وہ ہمارے حق میں صحیح نہیں ہوتا، کبھی کبھی ہمارے حق میں صحیح ہوتا ہے، کبھی ہمارے حق میں صحیح نہیں ہوتا۔ تو جو ہمارے حق میں اچھا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں یہ بہت اچھا ہے، اور جو ہمارے حق میں برا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں یہ بہت برا ہے، ہم نے اپنے معیار قائم کیے ہوئے ہیں۔ اچھا شریعت نے بھی اپنے معیار قائم کیے، کہ شریعت کہتی ہے یہ اچھا ہے یہ برا ہے، طریقت نے اپنے معیار قائم کیے ہوئے ہیں یہ اچھا ہے یہ برا ہے، ہاں اسی طرح کفار نے اپنے معیار قائم کیے ہوئے ہیں یہ اچھا ہے یہ برا ہے، شیطان نے بھی اپنے معیار قائم کیے ہوئے یہ اچھا یہ برا ہے۔ تو اصل کیا ہے؟ یہ سارے معیار جو ہیں وہ انسانوں کے بنائے ہوئے، یہ شیطانوں کے بنائے ہوئے معیار ہیں، یہ بالکل ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اصل معیار وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کرام کے ذریعے بتا دیا کہ یہ اچھا اور یہ برا، کس کے لیے؟ تمہارے لیے، اپنی چیز کو، ورنہ برا کون کہتا ہے؟ یہ اعتراض آتا ہے نا، یا اللہ دوزخ اتنی بری ہے تو نے کیوں بنائی؟ اللہ تعالیٰ کو بری چیزوں کو خالق بولیں گے؟ ایسا نہیں ہے۔ یہ میں صوفیہ کرام کا جو نا موقف بیان کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، اللہ تعالیٰ کمی بیشی اور غلطی سے معاف کو جو نا معاف کرے، یہ ان کا موقف بیان کر رہا ہوں۔ ان کے یہاں یہی ہے کہ حکیم سے ہمیشہ حکمت ہی صادر ہوتی ہے، الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، کہ حکیم مطلق جو ہے، جو حکیم حقیقی ہے، حکمتوں والا رب ہے، وہ جو اس نے جو بنایا اپنی حکمت سے بنایا، ہم نہ سمجھیں الگ بات ہے۔ اب ہمیں تو شیطان ہی سمجھ میں نہیں آیا، غیر شیطان کو کیوں بنا دیا؟ سارے گناہ تو یہ جو نہ کرواتا ہے ہمارے سے، نفس امارہ کیوں بنا دیا؟ اس کی حقیقت ہی تو کھولنی ہے، حقیقت جب کھلتی ہے تو ہم کہتے ہیں یار یہ تو بات ہی کچھ اور تھی، یہ تو بات ہی کچھ اور تھی، بلا تشبیہ کہہ کے بتا رہا ہوں۔ جب ایک کھیل بنایا جاتا ہے، کھیل بنایا جاتا ہے، ذہنی آزمائش کا کھیل بنایا جاتا ہے، کوئی پہیلی بنائی جاتی ہے، کوئی الوژن بنایا جاتا ہے، آزمائش کی جاتی ہے جب، تو بعض چیزوں کو بعض حیثیتیں دی جاتی ہیں جو ان کی اپنی نہیں ہوتی، وہ کھیل بنانے والے نے جو حیثیت دے دی ہاں ایسے ہی ہے نا، تو کیا اس کی حقیقت وہی ہے جو کھیل میں حیثیت ہے اس کی؟ ایک فلم بنانے والے نے دو لڑکے آئے اس کے پاس،
उसने बोला यार एक का चेहरा थोड़ा सा ऐसा है उसको हीरो बना दिया, एक का थोड़ा सा ऐसा है उसको विलेन बना दिया। हालांकि पक्के दोस्त हैं दोनों, वो फिल्म शुरू होने से पहले और फिल्म ख़त्म होने के बाद भी दोस्त है। और फिल्म के अंदर क्या है, वो जानी दुश्मन। हाँ ऐसा ही है ना, फिल्म की हत्या क्या वो? समझाने के लिए बता, रब ताला ने दुनिया को बनाया आजमाइश के लिए। यहाँ पर जिसकी जो हैसियत है वो आजमाइश के लिए है। ना अमीर अमीर है हकीकत में, ना गरीब गरीब है हकीकत में। लगता है कि ये अमीर है ये गरीब है, जो जिसकी हैसियत है जो नेमत जिसको हासिल है वो इम्तिहान के लिए हकीकत में नहीं है। जो नेमत जिसको नहीं मिली वो भी इम्तिहान के लिए हकीकत में नहीं है। अगर कोई नाबीना जन्नत में जाएगा तो क्या नाबीना होकर जाएगा? क्यों, तो नाबीना था, नेक अमाल कर लिए, चलो ठीक है अब जन्नत में जाएगा तो नाबीना होने चाहिए उसको, वो है तो वो नाबीना नहीं, वो नाबीना नहीं था, उसको नाबीना बना के भेजा गया था दुनिया में कि ये तेरा इम्तिहान है तो के तू कुछ ना देखे। किसी को माजूर बना के भेज दिया, एक टांग नहीं है, एक हाथ नहीं है, आंख नहीं है, तो क्या इसी हैसियत में इसी कैफियत में जन्नत में जाएगा? वो जन्नती का एक हाथ नहीं हो, एक पाँव नहीं हो, नहीं ना, क्योंकि असल में रूह जो है ना वो अंधी होती है, ना वो लंगड़ी होती है, ना वो नाबीना होती है, वो कामिल होती है। जिसम उसको इम्तिहान के लिए दिया गया है, ऐसा लिबास दे दिया गया उसको, ज़ाहिरी शक्ल बना दी गई उसकी। तो हम अपने आप को ये धोखा समझते कि मैं ऐसा हूँ जिसका रंग साफ होता वो कहता मैं खूबसूरत हूँ, वो तकब्बुर करता है। जिसका रंग ख़राब होता वो कहता यार मेरे को ऐसा बना दिया, वो क्रीमें लगाता रहता बिजार। जिसका कोई उज्म नहीं होता वो शिकवे करता रहता या अल्लाह ये क्या कर दिया। सब्र करने का अल्लाह ने मौका दिया, अल्लाह ताला हमें आजमाइशों से बचाए, आफियत मांगनी चाहिए, अल्लाह ताला हमें आफियत अता फरमाए, हमें हमारे प्यारों को आफियत में रखे। समझाने के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये हमारी हकीकत नहीं है, जो हमें यहाँ पर हमारी हैसियतें हैं वो हकीकत में नहीं है। अब हमें बताइए हमारे हुक्मरान जन्नत में भी हुक्मरान होंगे क्या? ये तो हुक्मरान समझते हैं अपने आप को कि हम हुक्मरान हैं। तभी तो हुक्म नाजिल नाजिल करते रहते हैं और नाफिज करते रहते हैं, ये कर लो अब ये कर लो अब ये कर लो। छोटा सा थानेदार होता है, छोटा सा वो होता है, उसका तकब्बुर ही ख़त्म नहीं होने में आता, मैं तेरे को ये कर दूंगा, मैं तेरे को वो कर दूंगा, पता नहीं क्या क्या बोल रहे होते। अरे भाई तू है क्या, हकीकत क्या है तेरी? हकीकत छोड़ के वो हैसियत को सब कुछ समझने लगता है कि मैं इस हैसियत में हूँ, ये मेरी हकीकत नहीं है, हकीकत तो कुछ और ही है। तो हैसियत का पर्दा डाला गया हम पर ताकि हमारी आजमाइश हो जाए। कोई बड़ा बड़ा नहीं है दुनियावी, उसकी बात कर रहा हूँ मैं, कोई नेमतों वाला नेमत वाला नहीं है जब तक कि उसको जन्नत और वहाँ की नेमत ना मिल जाए। ये नेमतें आजमाइश है, हकीकी नेमत नहीं है। ये महरूमी भी आजमाइश है और ये नेमत भी आजमाइश है। तो ये सिर्फ एक धोखा है, नज़र का धोखा, एल्यूजन, ताकि बंदों की आजमाइश हो जाए। खुदा देखें वल अव्वल वल आखिर व ज़ाहिर वल बातिन, अव्वल भी वही है, आखिर भी वही है, ज़ाहिर भी वही है और बातिन भी वही है। अरे जब ज़ाहिर भी वही है तो कहाँ है फिर नज़र क्यों नहीं आता?
باطن بھی وہی ہے، پوشیدہ بھی وہی ہے، یہ کیا راز ہے؟ ظاہر بھی وہی، چھپاوا بھی وہی، تو یہ کیا ہے؟ اس راز کو جاننا تصوف حقیقت ہے، کیونکہ شاخ ہے اس کی تصوف کی جو ہے فرمائی. اس سے پہلے کبھی آپ نے اس موضوع پر کبھی اشارہ نہیں کیا. یہ تو معرفت اشیاء ہے، معرفت اشیاء یہ پہلا سٹیپ ہے کہ اشیاء کی حقیقت کیا ہے. کیا ہے اشیاء؟ شیطان کیا ہے؟ فرشتہ کیا ہے؟ کافر کیا ہے؟ مومن کیا ہے؟ ایمان کیا ہے؟ کفر کیا ہے؟ دنیا کیا ہے؟ آخرت کیا ہے؟ بندہ کیا ہے؟ کیا حیثیت ہے ہماری؟ کس حیثیت میں ہم یہاں پر؟ تو یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے میدان آزمائش، آزمائش کے سٹیڈیم میں اتارا ہمیں، مختلف حیثیتیں ہمیں دے دی، اتار دیا. اب تمہاری اس حیثیت میں تمہاری آزمائش بنایا تو اللہ ہے نا، جیسے شیطان کو اللہ نے بنایا تو اس کو پھر جنت جہنم میں کیوں؟ یہی تو راز کی باتیں ہیں، یہ راز کی باتیں یوٹیوب پہ ڈالنے والی تھوڑی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، حفظت من رسول اللہ بعینی، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دو طرح کے علوم سیکھے، اما الاول فبسستہ، اور جہاں تک پہلا علم ہے تو وہ میں نے تم کو بتا دیا، واما الثانی لو بسستہ لقطع ھذا البلعوم، اگر دوسرا والا بھی تم کو بتا دوں تو میرا گلا کاٹ دو گے تم لوگ. تو یعنی وہ راز ہیں، اور وہ راز ایسے ہیں کہ لوگوں کی عقل میں آنے والے نہیں ہیں. عقل میں نہیں آئیں گے تو لوگ پھر آپ کو بولیں گے، تو یہ کیسی باتیں کر رہا بھائی، دکھا اس میں کچھ دلیل، دکھا قرآن و حدیث سے. اب قرآن و حدیث میں جو عوام کو علم دینے کا حکم ہے، اب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین طرح کے علوم عطا فرمائے، ایک علم شریعت جو لوگوں کو بتا دینے کا حکم ہے، ٹھیک ہے، سب کو بتا دیا، ایک علم معرفت جو کسی کسی کو بتایا، ہر ایک کو اس کے ظرف کے مطابق، خاص بندوں کو، اولیاء کرام کو عطا فرمائے، صحابہ کرام، اہل بیت، بزرگان دین عطا فرمایا. ایک خاص علم ہے جو بس آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہی جانتے ہیں، کسی کو نہیں بتایا، چھپانے کا حکم تھا. اب اس میں زیادہ بات نہیں کر سکتے کیونکہ ہمیں شریعت کو فالو کرنے والے ہیں، سب پہ حاکم شریعت ہے، باقی چیزیں عمل کرنے کے لیے شریعت ہے. جاننے کے لیے تو بہت کچھ ہے، آپ جانتے رہے، معرفت حاصل کرتے رہے، جانتے رہے، لیکن کلام آپ وہی کریں گے جو شریعت کے مطابق ہوگا، کلام وہی کریں گے جو شریعت کے مطابق ہوگا، عمل وہی کریں گے جو شریعت کے مطابق ہوگا. نہیں کریں گے تو یہ یہاں شریعت کی حکمرانی ہے، دنیا میں شریعت حاکم ہے یہاں پر، یعنی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول حاکم ہے یہاں پر، شریعت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا، قول فعل عمل یہی ہے نا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی بات پہ خاموش ہو جانا عمل ہی ہے، وہ بھی خاموش ہو جانا، اجازت دے دینا گویا کہ. نہیں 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 سیڑھی نہیں ہے،
نہیں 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 باطن در باطن در باطن ہے یہ بھائی. پہلی سیڑھی تو اگر آپ دوسری پہ چڑھ دیں پہلی بیکار ہو گئی, تیسری پہ چڑھ دیں دوسری بیکار ہو گئی, چوتھی پہ چڑھ دیں تو تیسری بیکار ہو گئی آپ کے لیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شریعت, جب آپ طریقت میں آئے تو شریعت کی پابندی آپ پر رہیں گی کہ نہیں رہیں گی؟ رہیں گی نا, تو پھر بیکار کیا ہوئی؟ بیکار تو نہیں ہوئی, تو آپ تو پھر پہلی پہ کھڑے ہیں. نہیں نہیں ایسے نہیں ہے, اصل میں یہ یوں دیکھیں کہ ایک ظاہر ہے, اس کا پھر ایک باطن ہے, پھر اس باطن کا ایک باطن ہے, پھر اس باطن کا ایک باطن ہے, دروازہ وہیں سے آ رہا ہے آپ کا. اگر آپ پہلے کو چھوڑ دیں گے یہ بھی جائے گا ہاتھ سے. ویلیو کے اعتبار سے, یعنی اس کو آپ تعبیر جیسے چاہیں کر لیں, یا آپ یوں سمجھیں کہ جیسے ہم پاکستانی شہری ہیں جی, ہم شناختی کارڈ ہمارا ہے, شناختی کارڈ جس کے پاس ہے یا اس کا برتھ سرٹیفکیٹ بنا ہوا ہے پاکستانی, تو وہ پاکستانی ہے. اب وہ کونسلر بن جاتا ہے ٹھیک ہے, یا وہ جو ہے ایم پی اے بن جاتا ہے, ایم این اے بن جاتا ہے, وزیر اعظم بن جاتا ہے. اب کسی کا شناختی کارڈ کینسل کر دو, کچھ رہ گیا وہ؟ کچھ رہ گیا؟ نہ کونسلر رہا, تو کونسلر بھی نہیں تھا رہا, اگر وہ یعنی ایم پی اے بن گیا تھا تو وہ بھی ختم, ایم این اے بنا تو وہ بھی ختم ہو گیا, چیف آف آرمی اسٹاف بنا تو وہ بھی ختم ہو گیا, کیونکہ اس کی بنیاد کیا تھی؟ شناختی کارڈ پاکستان کا, این آئی سی, سی این آئی سی, وہ تو گیا. تو کلمہ یعنی شریعت یہ کور ہے, بنیاد ہے, بنیاد کو ہٹا کر آپ اس کو زیب و زینت کہہ لیں طریقت کو. بنیاد آپ کی شریعت, ڈھانچہ شریعت ہے, زیب و زینت کہہ لیں کہ طریقت, کلر کر لیا, نگینے لگا دی آپ نے, اچھا آپ نے قالین بچھا دیے, فانوس لگا دیے, کمکمے لگا دیے, زیب و زینت کر دی, آپ نے محل بنا دیا, اچھا آپ عمارت کو ہٹا دیں بیچ میں سے, کیا باقی رہ گیا؟ کچھ بھی باقی نہیں رہا, سیڑھی نہیں ہے. ظاہر کا باطن کا باطن کا باطن, یہ چار حصے ہیں, شریعت ظاہر, اس کا باطن طریقت, طریقت کا باطن معرفت, اور معرفت کا باطن حقیقت. تو جو شریعت چھوڑ دیتا ہے وہ تینوں سے جاتا ہے, بلکہ اس کو بہت زیادہ احتیاط کرنی پڑتی ہے شریعت میں. داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ, باعث بستامی, یہ بڑے بڑے بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی کو ہوا میں اڑتے دیکھو, پانی پہ چلتے دیکھو, یعنی کرامتیں دیکھو اس کی, تو اس کو ولی نہ جاننا جب تک کہ شریعت پر اس کا قدم نہ دیکھ لو کہ وہ شریعت پر چل رہا ہے یا نہیں. اگر شریعت پہ گامزن ہے تو پھر وہ ولی ہے, اور شریعت کو حقیر جانتا ہے تو پھر زندگی ہے. بالکل ہوتی ہے شریعت سے ہوتی ہے. اصل میں یہ پھل ہے, دیکھیں عقل اس کا, اس کو سمجھ, اس کا ادراک نہیں کر پاتی. مثال کے طور پہ آپ ایک چیز لیں جو سارے پروسیس کو نہیں جانتا, وہ آم کو دیکھ لے آم کیا ہے, اور گٹھلی کو دیکھ لے, وہ بولے بھائی یہ آم ہے نا, یہ چلو ملک شیک لگا دیں آپ ملک شیک, بولے بھائی اس کی حقیقت جو ہے نا گٹھلی ہے یہ. اگر آپ کو اس کا پروسیس نہیں پتا, آپ کی عقل کیا کہے گی؟ بولا بھائی ہو نہیں سکتا ایسے, میں کیسے مان لوں, گٹھلی کا تو ذائقہ ہی خراب ہوگا, کڑوا سا ذائقہ ہوگا اس کا, یہ اس میں کہاں سے آ گیا؟ اے آم کا ذائقہ, خوشبو اور یہ سب, گٹھلی میں تو وہ چیز ہی نہیں ہے. نہیں مانے آپ کیک
آپ کھا رہے ہوں پیسٹری کھا رہے ہوں چلیں پیسٹری اچھی سی، اور کوئی گندم کے دانے کو بول دے کہ یہ اس سے بنی ہے پیسٹری، آپ بولیں یار کیسے بن سکتی ہے بھائی؟ اگر آپ بیچ کے پروسیس سے واقف نہیں ہے تو آپ کی عقل ادراک نہیں کرے گی، اس کا ادراک نہیں کرے گی، آپ بولیں یار کیسے ہو سکتا ہے یہ، میری سمجھ میں نہیں آ رہا، ہم تو پہلے ہی نہیں بوجھتے، یعنی جب جو بوجھ پاتے تو ہم حیران ہو جاتے ہیں اس کا جواب سن کر، ہاں؟ جب تک پہلی کا جواب ہمیں نہیں آتا ہم سمجھ رہے ہوتے بھائی یہ نہیں ہو سکتا، یہ کیا ہو گیا، تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا یہ کیا ہے، جب وہ کھول کے بتاتا ہے یہ ہے پہلی کا جواب، ہم کہتے ہیں ارے ہاں یار دیکھو میرے دھیان میں نہیں آ رہا تھا، نہیں ایسی ہو، کوئی معمہ ہمارے سامنے رکھ دیتے ہیں جو ہم سے حل نہ ہو رہا ہو تو ہم کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا بھائی، حالانکہ جب کرنے والا کر کے دکھاتا تو ہم کہتے ہیں یار صحیح تو کہہ رہا ہے، صحیح تو کیا، صحیح ہو گیا تو حل ہو گیا، تو حقیقت اور شریعت ایک ہی چیز ہے، طریقت معرفت ایک ہی چیز ہے، اور اسٹیپس ہیں اس کے، عام عقلوں کے لیے شریعت رکھی گئی ہے، باقی چیزیں خواص در خواص در خواص، تو جو اس پروسیس سے گزرتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے ہاں صحیح ہے، جب اس میں نہیں آتا پروسیس میں نہیں آتا وہ اس کے لیے راز ہی رہ جاتا سب کچھ، اور راز سمجھ ہی نہیں پاتا، تو جو راز نہیں سمجھ پایا اگر وہ شریعت پہ چلا پوری طرح تو ثواب کا مستحق ہے، جنت کا مستحق ہے، اور کبھی کبھی دیدار کا مستحق ہو جائے گا، لیکن جو معرف یعنی طریقت معرفت حقیقت یہ درجے جس نے طے کیے ہوں پھر وہ خواص میں آنے لگتا ہے، خواص میں آتا دوستوں میں آ جاتا ہے، اب دوستی کے درجے ہوتے ہیں، انیس ہے، خلیل ہے، محب ہے، حبیب ہے، محبوب ہے، کیا ہے، کس درجے پہ آیا، عاشق ہے، جس درجے پہ آیا اس درجے کی اس کی پذیرائی ہوتی ہے پھر آگے، ایسا یہ جو اشیاء کی معرفت ہے یہ کسی وظائف سے آتی ہے یا سلسلے سے آتی ہے، یہ شیخ اپنے مرید میں ڈالتا ہے، کیسے آتی ہے؟ دیکھیں یہ تو قل کل من عند اللہ، اللہ کی طرف سے سب کچھ، جس کے بارے میں جس میں استعداد اللہ نے رکھی ہے اور پھر اس کے لیے حکم ہو جاتا ہے کہ اس کو یہ چیز عطا ہونی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا سینہ کھول دیتا ہے، سینہ وہ کھولتا ہے، پھر ہر شخص اپنی اپنی ڈیوٹی پوری کرتا ہے، استاد ہے پڑھاتا ہے، پیر ہے سمجھاتا ہے، آگے جاتے تو وہ تربیت ہوتی ہے، پھر وہاں سے عطا ہو جاتا ہے، ایسے ہی ہر ایک بندہ اپنی ڈیوٹی انجام دیتا رہتا ہے، یعنی صرف پڑھنے سے ورنہ کوئی عالم سو نہ ہوتا، سب عالم حق ہی ہوتے، پڑھنے کے بعد ہی عالم بنتے ہیں نا، تو پھر عالم سو کیسے ہو جاتے، پڑھے ہوتے ہوتے ہیں پھر وہ عالم سو کیسے ہو جاتے، جیسے حضرت مجید الانسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تمام اقتصابات اس نے پڑھ لیے، سب اور بزرگوں کے امام غزالی کے پڑھ لیے، پھر اس کو آ جائے گا، پڑھنے کے بعد سمجھائے گا کون سا، پڑھنا ہی نہیں ہے، پڑھانا ہی نہیں ہے، سمجھانا ہے، اور اللہ کے حکم سے سمجھ میں آتی ہے بات، ایسی نہیں سمجھ میں آتی ہے، اصل میں پڑھانے والا سمجھانے والا تو وہی ہے، ہادی ہے نا، اچھا جس کو یہ جو مرید ہے یا جو سالے کے جو اس راہ میں آیا ہے اور یہ جو اشیاء کی حقیقت تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کو کوئی نظر بھی آتا ہے، محسوس بھی ہوتا ہے کہ احتیاط کہ اس کی یہ حقیقت ہے، اس کی یہ حقیقت ہے، بھائی سمجھ میں نہیں آئے گا تو پھر معرفت کس بات کی، سب سمجھ رہا ہوتا ہے وہ،
اب اگر آپ کو کوئی یہ کہے کہ پنکھا اور یہ بلب ایک ہی چیز ہے, آپ بولیں یار یہ کیسے ہو سکتا. اچھا شیشے کو کوئی دیکھ کے کہہ سکتا ہے یہ مٹی سے بنا ہے؟ تو مٹی سے نہیں بنتا کیا؟ مٹی سے بنتا ہے نا. اب ہم اس کا پروسیس جان گئے, ہم اس کو پروسیس کر لیا, ریت سے بنا ہے, سلیکون میں ڈالا, پتنی چونا ملا ہے, کیا کیا, سارے مٹی سے نکلتے ہیں. کوئی چیز آسمان سے نہیں آتی, آتی ہے کوئی چیز آسمان سے؟ مٹی کو کوکر کرا کے گرم کر کے اس کو شیشہ بنا کے تصویر دیکھتے ہیں, یار یہ تو کیا بات ہے. حالانکہ مٹی ہے, وہ کوئی بولے گا یہ مٹی ہے؟ آئینے کو دیکھ کے آپ بولو بھائی یہ مٹی ہے, لوگ بولے گا تو پاگل ہو گیا بھائی, یہ مٹی کیسے ہو گئی, یہ مٹی نہیں ہے. وہ کہے گا بھائی مٹی ہے, اس کی حقیقت مٹی ہے. اچھا سائنسی اعتبار سے اس کی حقیقت مٹی ہے, تصوف کے اعتبار سے اس کی حقیقت نور ہے. مٹی کی حقیقت نور ہے. ہاں کائنات کی کوئی بھی چیز ہو وہ نور سے بنی. مٹی بھی نور سے بنی ہے. مٹی کو رب تعالیٰ نور سے بنایا. ہاں یہ نور کی کثیف شکل ہے, نور کی کثیف شکل ہے. ایک نور کی لطیف شکل ہے, وہ جنات آگ ہے. دیکھیں ہم کاغذ کیا ہے, کثیف شکل ہے نا, ہم اس کو جلاتے ہیں, اس کا دھواں, اس کا کاربن آپ جمع کر لیں, وہ کیا ہو گیا, اس کی شکل بدل گئی. اور جو اس میں سے روشنی نکلی, دھواں نکلا, وہ کیا تھا؟ اسی کا تو ہے بھائی, لکڑی ہی جل رہی ہے, لکڑی سے بنا نا کاغذ, گھاس پھوس اسی سے بنتا ہے نا کاغذ, تو لکڑی سے بنتا ہے کاغذ. بھیا لکڑی کہاں سے آئی؟ مٹی سے آئی. مٹی سے اس نے سارا کچھ جمع کیا, آپ نے اتنا سا بیج بویا تھا, وہ اتنا بڑا درخت بن گیا. کہاں سے یہ لکڑی کہاں سے آئی؟ مٹی سے آئی نا. مٹی نے مختلف شکلیں اختیار کر کے لکڑی بن گئی. یہ معجزے کرشمے رب تعالیٰ کے جو ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں. کائنات کی کون سی ایسی چیز ہے جو کرشمہ نہیں ہے, جو عقل مجھ کو حیرت میں ڈالنے والی نہیں ہے؟ ہم گنجے ہو کے آتے ہیں پھر بال اگاتے ہیں, یار کیسے, سمجھ میں آتا ہے؟ اچھا ایسے بال ہمارے ہاتھ پہ نہیں اگتے. کیوں نہیں اگتے؟ مجھے ہمیشہ اوپر ہی آتی ہے, اگر یہاں پر آ جائیں نہیں آتی نا, کسی انسان کی نہیں آتی. آنکھیں یہاں کی بجائے یہاں پر آ جائیں, کان یہاں پہ آ جائیں, ذرا سی تبدیلی کریں دیکھ بندے کا نقشہ بدل جائے گا. تو کیوں نہیں ہو جاتا ایسا کبھی؟ گھوڑے کے یہاں شیر کیوں نہیں پیدا ہو جاتا؟ شیر کیا بندر کیوں نہیں جنم لے لیتا؟ کرشمہ ہے نا. بیج سے درختوں کا بن جانا کرشمہ نہیں ہے؟ دیکھو مٹی نے لکڑی کی شکل اختیار کر لی. میں جو بات کہہ رہا تھا, لکڑی کو آپ نے جلایا, اس نے آگ کی شکل اختیار کر لی, نور بن گیا. کچھ حصہ اس کا نور بن گیا. تو گویا آگ کو آپ ریورس کر دیں تو وہ کیا بن جائے گی؟ لکڑی. لکڑی کو ریورس کریں کیا بنے گی؟ مٹی. بات وہی. تو نور مٹی میں تبدیل ہوا ہوا ہے. نور کس کا ہے؟ نور آقا جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا فیض ہے. اور ان کا نور کس کے فیض سے بنا ہے؟ خدا کے نور کے فیض سے بنا. خدا کے نور کا ٹکڑا نہیں ہے, خدا کے نور کے فیض سے بنا ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور, سرکار کا نور مخلوق ہے. اللہ کا نور اس کی صفت, مخلوق نہیں ہے.
اور وہ سمجھ میں نہ آنے والا نور ہے، متشابہ سمجھ میں نہیں آ سکتا. اللہ نور السماوات والارض، تو یہ روشنی والا نور نہیں ہے. تو یہ دیکھیں سارا پروسیس کیا ہے، نور نے ہی مٹی کی شکل اختیار کی اور مٹی نے ہی نور کی شکل اختیار کر لی، تو بالکل واضح ہے. اگر ہم ایسا کر سکیں کہ نور یعنی آگ کو ہم ریورس کر سکیں سائنسی لیبورٹری میں، تو وہ کیا بن جائے گا؟ لکڑی. لکڑی کو ہم ریورس کرنے کے قابل ہو جائیں تو وہ کیا بن جائے گا؟ مٹی. تو اے مدعی، اس خاک کو تم خاک نہ سمجھے. کیا ہے وہ بڑی پیاری آزاد نے غزل لکھی ہے مٹی کی شان میں، موقع ایسا بھی جو ہے پڑھنے کا سمجھ میں آئے گی آپ کو کہ اعلیٰ حضرت نے کیا بات ارشاد فرمایا. یہ مٹی عام مٹی نہیں ہے. ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا. ماوا کا معنی ہوتا ہے ہماری پناہ گاہ، پناہ. ہم خاک ہیں اور خاک ہی ہماری پناہ ہے. ہم نے مٹی میں جانا ہے، قبر ہماری پناہ ہے نا. خاکی تو وہ آدم جد اعلیٰ ہے ہمارا. آدم علیہ السلام بھی خاکی. اللہ ہمیں خاک کرے اپنی طلب میں. یہ خاک تو سرکار سے تمغہ ہے ہمارا، یعنی خاک ہونے پر ہمیں فخر ہے. ہم کوئی آگ سے نہیں بنے. انا خیر من ہونی کہا ہم نے، ہم تو ربنا ظلمنا انفسنا کہنے والے ہیں. جس خاک پہ رکھتے تھے قدم سید عالم، اس خاک پہ قربان دل شہدا ہے ہمارا. اعلیٰ حضرت عاشق ہیں، ہر بات میں سرکار کا نام لے کے آتے ہیں. کیا بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. خم ہو گئی پشت فلک اس تانے زمیں سے. اب ہم دیکھتے ہیں نا کہ آسمان ایسے یوں ایسے گول سا جھکا ہوا ہے، تو گویا کوئی شخص ہو اس کی کمر جھک جائے تو وہ بھی کمان کے جیسا ہو جاتا ہے نا، ایسا ہو جاتا ہے. تو آپ ان کا خیال دیکھیں کہاں جا رہا ہے، کہ جب کسی کو تانا دیا جاتا ہے تو وہ یوں ہو جاتا نا، گویا اس کی کمر جھک جاتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ آسمان کی کمر جھک گئی، زمین نے اس کو تانا دیا. سن، ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. تیرے اوپر مدینہ ہے، زمین پہ مدینہ. خم ہو گئی پشت فلک اس تانے زمین سے، کہ آسمان کی پشت جھک گئی زمین کا یہ تانا سن کر. سن، ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا. مولا علی کی بات کر، یا ابا تراب، کم یا ابا تراب. کیونکہ ایک دفعہ مولا علی اور بی فاطمہ رضی اللہ عنہما میں تھوڑی میاں بیوی میں جیسے کوئی بات چیت ہو جاتی ہے تو کچھ شکر انجی ہو گئی، تو بی فاطمہ رضی اللہ عنہا جو ہیں وہ سرکار کے پاس آ گئی. قریب تو تھا، آ گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ان کے اپنی شانیں ہیں، شان کے مطابق کہ علی سے میری یہ بات ہو گئی ہے. فرمایا کہ تم گھر چلو، میں آ رہا ہوں. اب ان کو تو گھر بھیجا، اپنے گھر، ان کے شوہر کے گھر بھیجا، اور خود دیکھا علی وہ تو گلی، وہ یعنی علی تو گھر میں نہیں ہے. پھر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا پھر مسجد میں ہوگا. تو آپ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم جو ہیں وہ مسجد میں لیٹے ہوئے تھے، اور مٹی آپ کے جسم پہ آپ کے بوسے لے رہے تھے جسم کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، فرمایا مٹی جھاڑی، فرمایا کم کم یا ابا تراب، اے ابو تراب مٹی والے اٹھ جا اٹھ جا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کیونکہ بڑا پیار کرتے تھے مولا علی سے، بہت والہان جسے کہتے ہیں نا، بے تکلفی بھی تھی پیار بھی تھا. تو اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا جو حیدر کرار کے مولا ہے ہمارا. اے مدعیو، خاک کو تم خاک نہ سمجھے.
اس خاک میں مدفون شاہ بتہا ہے ہمارا. نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک آسمانوں میں نہیں ہے, زمین پہ ہے, تو زمین کی کیا شان ہوگی اس زمین کی. ہے خاک سے تعمیر مزار شاہ کونین, معمور اسی خاک سے قبلہ ہے ہمارا, قبلہ بھی تو ہمارا اسی سے. ہم خاک اڑائیں گے جو وہ خاک نہ پائی, آباد رضا جس پہ مدینہ ہے ہمارا. کیا بات. تو خاک جو ہے یہ نور ہی ہے, جس طرح آم جو ہے وہ گٹھلی ہی ہے, لیکن اس کا پروسیس ہے. آم گٹھلی کو آم بننے کے لیے 10 سال کا انتظار کرنا پڑتا ہے, اور کھجور میرے خیال کتنے سالوں میں دیتی ہے پھل, ٹائم لگا دیتی نا, یعنی یہ بھی سال ہر سال کے بعد. کھجور کی گٹھلی کو کھجور بننے میں سال ہر سال کا ٹائم لگے گا. پہلے تو یہ لکڑی بنے گی, پودا بنے گی, پھر لکڑی بنے گی, پھر شاخیں بنیں گی اس کی, اس کے جو پتے بنیں گے, اس کے درمیان میں کہیں اس کے چھوٹے چھوٹے وہ آئیں گے پیلے پیلے ٹہنیاں بنیں گی, ٹہنیوں میں سے پھر وہ پتہ نہیں کہاں سے پھول آئیں گے, اس پہ وہ بنیں گی کھجی لگے گی, کھجی کے اندر بھی گٹھلی ہوگی, وہ سخت ہو جائے گی, پھر اس کا اوپر اس میں رس پڑ جائے گا, اس کو اتاریں گے اور کھائیں گے, اور پھر وہ گٹھلی بنے گی. تو پورا پروسیس ہے نا, یہ عقل میں نہیں آ سکتا, ہم صرف اپنے مشاہدے سے دیکھ سکتے ہیں, عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. یہ مشاہدہ کہہ رہا ہے اس کو کہ ہاں بھائی ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. حالانکہ سمجھ میں نہیں آتا, یہ عقل میں نہیں آتا. تو شریعت اور حقیقت کا جو باہمی پروسیس ہے نا, وہ عقل میں نہیں آتا, وہ کیفیات سے سمجھ میں آتا, عقل میں نہیں آئے گا. تو اس لیے اس میں اے ہم نشیں اذیت دیوانگی نہ پوچھ, ہاں نا, فرزانگی نہ پوچھ, جس میں ذرا سی عقل تھی دیوانہ ہو گیا, تو یہ دیوانہ ہو کے طے کرنے والا وقت ہے معاملہ. لیکن ظاہر میں شریعت کی گرفت مضبوط رہنے دے, اندر سے بھلے جو تبدیلی آ رہی ہے آتی رہے. لونو دے وچ لکھ زبانہ, اولیاء کرام کے ایک ایک بال جو ہوتا ہے نا, ذرہ ذرہ رونگٹا رونگٹا, اس میں لاکھوں زبانیں ہوتی ہیں, لاکھوں راز ان کے سینے میں ہوتے ہیں. او پھر دے گونگے باتیں ہوں, کہ وہ لیکن گونگے بن کے گھوم رہے ہوں گے, کچھ نہیں بولتے.